अस्सलाम वालेकुम, खुश आमदीद, सुबह खैर तमाम देखने वालों को। प्रोग्राम है गुड मॉर्निंग कराची और मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद यासर। प्रोग्राम में जी बात हो रही है लॉकडाउन के हवाले से और इसके अलावा मुख्तलिफ मौज़ूआत हैं जिस पर गुफ्तगू होती रहती है। पिछले कई प्रोग्राम्स में इस हवाले से बात हुई है, मौज़ूआत की निशानदेही की गई है, ख़ास तौर पर जो इस वक्त मौशी सूरत हाल है। बहरहाल आजकल क्योंकि आपको मालूम है कि लॉकडाउन की वजह से पूरी दुनिया में जो है वो मसाइल हैं और इसी के हवाले से गुफ्तगू हो भी रही है और मरीज़ों की तादाद के हवाले से बात हो रही है। वो तमाम चीज़ें हैं जो आप तक पहुंचाई जा रही हैं और ये हमारी ज़िम्मेदारी है इन तमाम चीज़ों से आपको आगाह रखना है। मसाइल आपके बिल्कुल अपनी जगह हैं, ये बात दुरुस्त है और हमारी कोशिश भी यही है कि बार बार अपने जो प्रोग्राम्स हैं उसमें तमाम चीज़ों का तस्करा किया जाए। आज भी इस हवाले से बात करनी, ख़ास तौर पर 30 दिन गुजर चुके हैं, 30 दिन इसको हो चुके हैं और क्या सूरत हाल है इस हवाले से हम बताएँगे। इसके ऊपर आज कि शहर की इस वक्त ख़ास तौर पे क्या सूरत हाल है, नरमी के हवाले से बात हो रही है कि इस वक्त लॉकडाउन में ही कहा जा रहा है कि नरमी की जाए। मुख्तलिफ मार्केट्स के हवाले से बात हो रही है कि उनको खोलने की इजाज़त दी जाए। फिर आगे अब बहुत जल्द माह मुबारक इसका आगाज़ हो जाएगा, इस हवाले से भी मसाइल बहुत सारे हैं क्योंकि अब ये जो बंदिश है इतना तवील अरसा उसको होता जा रहा है। इसके साथ साथ फिर बहुत सारे दीगर मसाइल हैं। तो इन सारे मामलों के ऊपर जो है वो कल भी बात हुई। चीफ मिनिस्टर साहब वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह साहब, मीडिया से उन्होंने गुफ्तगू की, बहुत सारे मसाइल की निशानदेही की, अपने इलाके के हवाले से उन्होंने बहुत सारी चीज़ों की निशानदेही की है, उसके ऊपर भी बात करेंगे। लेकिन शहर की क्या सूरत हाल है इस हवाले से एक रिपोर्ट है, वो ज़रा दिखाते हैं आपको, दिखाएं। शहर में जारी लॉकडाउन के 30वें रोज सूरत हाल ज्यों की त्यों बरकरार। मोटरसाइकिल की डबल सवारी पर पाबंदी में मजीद सख्ती कर दी गई। हुकूमत की जानिब से शहर में जारी लॉकडाउन के 30वें रोज भी तिजारती व कारोबारी सरगर्मियां मुअत्तल रहीं। शहरियों की नक़ल हरकत को रोकने के लिए कानून नाफिज करने वाले इदारों के सख्त इक़दाम, मौजूदा सूरत हाल से अवाम को निकालने के लिए हुकूमती इक़दाम अपनी जगह, तमाम शहरी मुश्किलात के साथ साथ अपनी जिंदगी बसर करने पर मजबूर हैं। शहर में जारी लॉकडाउन से तंग आई अवाम पर अब पुलिस की जानिब से खवातीन को भी मोटरसाइकिल पर बिठाने पर पाबंदी के बाद मुकदमात और सख्त लहजे का सामना करना पड़ रहा है। बिलाल शाह, K21 न्यूज़, कराची। रिपोर्ट आपने देखी, हमारे नुमाइंदे की बात हो रही थी डबल सवारी के हवाले से। अब फैसला ये किया गया है कि जो ख़वातीन को जो है वो एग्जाम्शन दी जाएगी। इसके बाद जो सूरत हाल रही है जिसके ऊपर हम बात कर रहे थे, ख़ास तौर पर पुलिस के रवैये के हवाले से, तो ये खबर अब से कुछ देर पहले भी यहाँ पर नशर की गई है, K21 पर दिखाई गई है कि सदर ट्रैफिक सेक्शन जो ऑफिसर हैं सफदर महमूद, उन्होंने मीडिया को जो वो हरास किया है। ये पहला वाक़या नहीं है, इस तरह के मुतादिद वाक़यात जो वो पेश आ चुके हैं। कुछ सहाफ़ी, एक उन्होंने अपना कार्ड दिखाया तो उसके बाद उनकी मोटरसाइकिल जो है वो ज़ब्त कर ली गई। तो ये एक बड़ा मसला है जिसके हवाले से बात की है पिछले एक प्रोग्राम में और ये बार बार गुजारिश भी कर रहे हैं सिंध हुकूमत से कि इसके ऊपर फौरी जो है वो एक्शन लिया जाए। लेकिन बहरहाल जी अब इसके ऊपर नोटिस लिया गया है और इस वक्त जो सूरत हाल है वो ये ख़बर जो आई है कि ख़वातीन के हवाले से उनको एग्जाम्शन जो वो दे दी गई डबल सवारी के हवाले से। जैसे भी कुछ दिन पहले हुआ है, जिस तरह के वाक़यात अफसोसनाक पेश आए हैं सिंध पुलिस की जानिब से, जो हुआ वो सारी दुनिया ने देखा है। बहरहाल जी अब एक और बड़ा मसला है, कल की जो खबर रही है वो बड़ी आम थी। फैसल ईदी साहब को कोरोना वायरस के हवाले से जो है उनका टेस्ट जो है वो पॉजिटिव आया है। वज़ीर आज़म इमरान खान से उन्होंने मुलाकात की थी कुछ दिन पहले, जिसकी तस्वीर जो सोशल मीडिया पर वायरल भी हुई, जिसके हवाले से लोगों ने बड़ी बात भी की। तो पहले एक रिपोर्ट है इसके ऊपर, वो देखते हैं, फिर इसके ऊपर मज़ीद गुफ्तगू करते हैं, दिखाएं। मुल्क के सबसे बड़े फलाही इदारे एदी फाउंडेशन के सरबराह भी कोरोना वायरस का शिकार। फैसल ईदी की टेस्ट रिपोर्ट मुस्बित आ गई। सरबराह एदी फाउंडेशन कुछ दिनों से इस्लामाबाद में मौजूद हैं, जहां गुज़िश्ता रोज शिफा इंटरनेशनल अस्पताल में उनका कोरोना टेस्ट हुआ था। फैसल ईदी का कहना है कि इन्हें 3 रोज से बुखार और सर दर्द की शिकायत थी। अब बज़ाहिर कोई अलामत नहीं, ताहम गुज़िश्ता रोज टेस्ट कराया तो वो मुस्बित आ गया है। डॉक्टर्स के मुताबिक वो 10 से 15 दिन के दौरान कोरोना का शिकार हुए। फैसल ईदी को 1 हफ्ते तक सेल्फ आइसोलेशन में रहने की हिदायत की गई है। मौजूदा सूरत हाल में फैसल ईदी और उनका इदारा इंतहाई मुतहर्रिक है। उन्होंने 15 अप्रैल को वज़ीर आज़म इमरान खान से मुलाकात करके कोरोना रिलीफ फंड में 1 करोड़ रुपए का चेक भी दिया था, जिसके बाद से अब तक फैसल ईदी इस्लामाबाद में ही क़याम पजीर हैं। हुदा शेख, K21 न्यूज़, कराची। बहरहाल जी ये अफसोसनाक ख़बर है और अब वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान साहब को भी उनके जो मौलिज हैं डॉक्टर फैसल, उन्होंने इस चीज़ की रिकमेंडेशन दी है कि वो भी अपना कोरोना का जो वो टेस्ट करवा लें और उनके साथ साथ जो दीगर और लोग हैं वज़ीर आज़म हाउस के, इसके हवाले से कल बात भी की थी। फिरदौस आशिक अवान साहबा ने भी बताया था कि फैसल ईदी साहब आए थे
اور ان کی انٹریکشن اتنی لوگوں سے نہیں رہی، نہ انہوں نے کسی سے مسافہ کیا، نہ اس طرح کے کوئی اور وہ معاملہ رہا. تو یہ ضروری ہے کہ جی کرونا ٹیسٹ لیا جائے گا. اور کل بھی اس بارے میں بات ہو رہی تھی. ڈاکٹر فیصل صاحب جو ان کے معاون ہیں، خاص طور پہ جو ذاتی نالج ہے، انہوں نے مشورہ دیا پرائم منسٹر کو کہ وہ اپنا کرونا ٹیسٹ جو وہ فی الفور کروا لیں. یہ وقت کی ضرورت ہے، احتیاط لازمی ہے، اور دعا ہماری یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ سب کو محفوظ رکھے. فیصل عیدی صاحب کو بھی شفائے کاملہ اللہ تعالیٰ جو ہے وہ نصیب کرے، اور عمران خان صاحب کو بھی محفوظ رکھے ان تمام بیماریوں سے، اور سارے پاکستان کو بلکہ پوری دنیا میں رہنے والے لوگوں کو جتنے بھی انسان ہیں اس ملک مرض سے جو ہے وہ محفوظ رکھے. اس کے ساتھ ساتھ آج کے دن کی ایک اور بڑی اہمیت ہے. پاکستان کے اسٹیج اور ڈرامے کے حوالے سے ایک بہت بڑا نام معین اختر صاحب جو کسی تعارف کا محتاج نہیں، آج ان کی بھی جو ہے برسی آج منائی جا رہی ہے. اور آپ 24 دسمبر 1950 کو کراچی میں پیدا ہوئے. ایک بہت بڑا نام پاکستان میں فن کے حوالے سے، شاید پوری دنیا میں انہوں نے اپنی پہچان بنوائی. بہت کم ایسے فنکار ہیں جن کے حصے میں اتنی شہرت آئی، جن کو پہچانا جاتا تھا پوری دنیا میں. بہت ساری جگہوں پہ بہت سارے ممالک میں انہوں نے شوز کیے، اور بڑا ایک منفرد آپ کا اسٹائل ہوا کرتا تھا. اور اسٹیج سے تعلق رکھنے والے خاص طور پہ لوگ ان کو یاد رکھتے ہیں. ان کی بہت سارے ایسے ان کے لازوال کردار ہیں. انہوں نے ڈراموں میں اور بہت ساری موویز میں انہوں نے کردار ایسے ادا کیے، پیش کیے. پوری دنیا ان کو ہمیشہ یاد رکھے گی. تو آج ان کی بھی برسی جو ہے وہ منائی جا رہی ہے. 2011 غالباً سال تھا جس میں آپ کا انتقال ہوا تھا. جی 22 اپریل 2011، یس. اور آج تقریباً 8 سال کے قریب جو ہے وہ ہو چکے ہیں. تو یہ بڑا نام، اور آج ان کو بھی جو ہے وہ یاد کیا جا رہا ہے. اور بڑے زبردست ان کے کردار سے، اور خاص طور پہ انور مقصود صاحب کے ساتھ جو ایک زبردست آپ کے جو پروگرامز رہے اسٹوڈیو 2.5 اور اس طرح کے، وہ تو اس جنریشن نے شاید نہ دیکھے ہوں، بہت سارے لوگ اس سے واقف نہیں ہیں. لیکن لاسٹ ٹائم جو ان کا پروگرام آن ایئر ہوا تھا لوز ٹاک کے نام سے، وہ بڑی اس کو پذیرائی مل رہی ہے آج بھی. اور اب کئی سال گزر جانے کے بعد، کیونکہ جب وہ آن ایئر ہوا تھا تو اس وقت سوشل میڈیا اتنا ایکٹیو نہیں تھا، لیکن آج اس کے پروگرامز جو ہے وہ دیکھے جا رہے ہیں. اور یہ جنریشن ان کو استعمال بھی کر رہی ہے اپنے طریقے سے، جو بات ان کی سمجھ میں آ رہی ہے. لیکن وہ ایک بڑا منفرد انداز تھا. اور انور مقصود صاحب کا اس میں بڑا کمال تھا. بڑے زبردست اسکرپٹ انہوں نے تیار کی. بہت ساری معاشرے کی جو خامیاں ہیں نشاندہی اس کی، اور ایک بڑے منفرد اسٹائل میں جو کریکٹرز وہ پیش کیا کرتے تھے وہ بڑے زبردست ہوا کرتے تھے. تو بہرحال اس کے حوالے سے بھی آج ہم نے بات کی. اور اس کے علاوہ اور بہت ساری رپورٹس ہیں جس کو آپ کے سامنے لے کر آئیں گے. خاص طور پہ جو ہے وہ جماعت اسلامی کے جو امیر ہیں کراچی کے، حافظ نعیم صاحب، ان کے حوالے سے بھی ایک رپورٹ ہے، وہ ذرا دکھائیے گا. سٹی کورٹ میں جماعت اسلامی کے فلاحی ادارے الخدمت فاؤنڈیشن کی جانب سے جراثیم کش اسپرے کیا گیا. امیر جماعت اسلامی کراچی حافظ نعیم الرحمان نے ماسک اور سینیٹائزر صدر کراچی بار کے حوالے کیے. میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے حافظ نعیم الرحمان نے کہا کہ ملک میں اس وقت 2 قانون چل رہے ہیں. ہم حکومت کے ساتھ بھرپور تعاون کر رہے ہیں. وفاقی حکومت کی ٹائیگر فورس کی شرٹیں بھی نہیں سلیں 45 کروڑ والی، اور اسی طرح صوبائی حکومت کے پاس کوئی سسٹم موجود نہیں ہے. تو یہ تو نہیں کریں گے. انہوں نے احساس پروگرام میں بھی وہ پچھلی انٹریز کو لائے ہیں جس میں پتہ نہیں مستحق کون ہے غیر مستحق کون ہے. سیاسی بنیادوں پہ جو انٹریز ہیں ہو سکتا ہے چند لوگوں کو ریلیف بھی مل جائے، لیکن یہ بھی ایک عارضی سی چیز ہے. کوئی پراپر نظام اس ملک میں نہ وفاقی حکومت کے پاس ہے نہ صوبائی حکومت کے پاس. حافظ نعیم کا کہنا تھا کہ احتیاطی تدابیر کے ساتھ مارکیٹیں اور دکانیں کھلنی چاہیے. لوگوں کا روزگار چلتا رہنا چاہیے. رفائی ادارے حکومت کا نعم البدل نہیں ہو سکتے. حکومت کی جانب سے معقول انتظامات نہ کرنے کے باعث غربت کی شرح میں اضافہ ہوگا. انہوں نے کہا کہ کے الیکٹرک کا رویہ ہمیشہ سے عوام دشمن رہا ہے. انہیں 2 ماہ کے بجلی کے بل معاف کرنے چاہیے تھے، لیکن وہ ایوریج بلنک کر رہے ہیں. ڈبل سواری پہ پابندی ختم ہونی چاہیے. یہ بہت بڑی زیادتی ہے کراچی کے لوگوں کے ساتھ. دوسری بات یہ ہے کہ یہ لاک ڈاؤن میں اب کچھ اس طرح کی صورت بننی چاہیے کہ کاروبار کھلے، انڈسٹریز کھلیں اور لوگوں کو جو ہے وہ ریلیف ملے. ڈیلی ویجر پریشان ہیں. کہ الیکٹرک کا رویہ تو ہمیشہ سے آپ کو پتہ ہے کراچی دشمن ہے. ابھی بھی انہوں نے ایوریج بل کو تو ختم نہیں کیا. یہ کہا کہ اس ایوریج بل کو ہم آگے لگا دیں گے، جو صحیح نہیں ہے. امیر جماعت اسلامی کا کہنا تھا کہ صوبائی حکومت ہو یا وفاقی حکومت، اس مشکل وقت میں عوام کی مشکلات دور کرنے میں ناکام رہے ہیں. کیمرامین عثمان مصطفیٰ کے ساتھ ہدا شیخ، K21 نیوز کراچی. بالکل جی، رپورٹ آپ نے دیکھی ہدا شیخ کی اور حافظ نعیم الرحمان امیر کراچی کے جماعت اسلامی کے، اور یہ الخدمت جو فلاحی ادارہ ہے اس کے حوالے سے دکھا رہے ہیں. بڑی کوششیں کہہ رہے ہیں. اللہ ان کی بھی کوششیں قبول کرے، اور نہ صرف کراچی میں بلکہ پورے پاکستان میں اس حوالے سے کام کر رہے ہیں. اور ایسی جگہوں پہ اسپرے کا سلسلہ جو ہے اس فلاحی ادارے نے شروع کیا، جو ہم دیکھ رہے ہیں اس فوٹیج میں بھی ہمیں نظر آ رہا ہے.
کیونکہ یہ وہ جگہیں ہیں جیسے سٹی کورٹ وغیرہ ہے جو کافی زیادہ یہاں پہ لوگوں کا رش ہوتا ہے. فوٹیج میں بھی دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں پہ بہت زیادہ جو ہے وہ لوگوں کا آنا جانا ہوتا ہے کیونکہ یہاں پر کیسز بہت سارے. اس حوالے سے یہ ضروری ہے پروسیڈنگ جو ہے وہ چلتی رہے عدالتوں میں, تو یہ بڑا ضروری تھا. ایک بہت اچھا کام جو ہے, ایک بڑا اقدام ہے. اور دوسری بات یہ کہ الیکٹرک کے حوالے سے جیسے حافظ نعیم نے فرمایا, بالکل ٹھیک ہے جی, یہ سلسلہ جاری رہتا ہے کہ الیکٹرک کی جانب سے اس اپنے پروگرام میں بھی اس حوالے سے بات کر چکے ہیں اور کافی اس کے اوپر ہم نے گفتگو کی ہے. جماعت اسلامی خاص طور پر حافظ نعیم کافی ایکٹیو اس حوالے سے رہے ہیں اور بالخصوص کراچی شہر میں سب سے زیادہ جو پروٹیسٹ کیے ہیں, احتجاج کیا کہ الیکٹرک کے حوالے سے, وہ جماعت اسلامی اور حافظ نعیم صاحب رہے ہیں. بالکل یہ بات ان کی درست ہے کہ 2 مہینے کے جو بل ہیں ان کو معاف کرنا چاہیے تھا, لیکن ہو یہ رہا ہے کہ ایوریج بلنگ جو ہے وہ اسٹارٹ ہو گئی. اپنے پروگرام میں بھی ہم نے اس حوالے سے بڑی تفصیل سے گفتگو کی ہے, تو یہ آپ نے دیکھا. اس کے ساتھ ساتھ حلیم عادل شیخ صاحب کے حوالے سے, اور ایک وہ خرم شیر زمان صاحب کی جو پریس کانفرنس جو ذرا دکھائیے گا وزیر صحت کے حوالے سے, سندھ کی جو ہے عذرا پیچو, ان کو ہٹانے کا مطالبہ جو ہے وہ کر رہے ہیں. اور دنیا بھر کی بیماریوں کے حوالے سے انہوں نے بتایا کہ سندھ کے اندر موجود ہے. یہ بات صحیح ہے کہ کوئی ایس او پیز یا پلاننگ جو ہے وہ نظر نہیں آتی. تو وہ کیا کہہ رہے ہیں ذرا یہ بھی سنوائیں, اس کے بعد اس کے اوپر بھی گفتگو کرتے ہیں. جی. خرم شیر زمان نے دیگر رہنماؤں کے ہمراہ پریس کانفرنس میں سندھ حکومت کو آڑے ہاتھوں لے لیا. کہنے لگے سندھ میں وزیر اعلیٰ کی طرف سے نالائکیاں چل رہی ہیں. سندھ میں من پسند اور وزیر اعظم کے فیصلوں کے برخلاف فیصلے کیے جا رہے ہیں. سندھ حکومت ناکام ہو رہی ہے تو اب انہیں وفاق کی مدد چاہیے. صوبے سندھ کے اندر جو نالائکیاں وزیر اعلیٰ کی طرف سے چل رہی ہیں روزانہ کی بنیاد پہ, اس کو ہائی لائٹ کرنا بہت زیادہ ضروری ہے. میں تو آج اس پوزیشن پہ آ کے کھڑا ہو گیا ہوں کہ میں کہوں آپ کو کہ یہ جو صوبے سندھ کے اندر لاک ڈاؤن ہے, یہ 2 نمبر لاک ڈاؤن ہے, 1 نمبر لاک ڈاؤن نہیں ہے یہ. خرم شیر زمان کا مزید کہنا تھا کہ وزیر اعلیٰ سندھ کام نہیں کر رہے تو ہمارے پاس بہت سے آپشن موجود ہیں. ہسپتالوں میں 10,000 سے زائد آپریشن ملتوی ہو چکے ہیں اور اب انہیں 18ویں ترمیم یاد نہیں آ رہی. 1 مہینے میں 10,000 آپریشن کینسل ہو گئے ہیں, او پی ڈیز نہیں ہو رہی ہیں, اور وزیر صحت جو ہیں وہ غائب ہیں. ان کے اشتہار لگ رہے ہیں گمشدگی کے. ایک وزیر صحت ہیں صوبے سندھ کی اور ایک ہیں پنجاب کی. وہ میڈیا کو بھی فیس کر رہی ہیں, وہ اپوزیشن کو بھی فیس کر رہی ہیں. خرم شیر زمان کا مزید کہنا تھا کہ سندھ حکومت قبرستان کے لیے لوگوں سے 20 سے 40 لاکھ مانگ رہی ہے. ہنگامی صورتحال میں بھی وزیر صحت سندھ غائب ہیں. وہ کسی فورم پر آ کر عوام کے سوالوں کا جواب نہیں دے رہی. انہیں برطرف کیا جائے. کیمرہ مین عثمان مصطفیٰ کے ساتھ ہدا شیخ, K21 نیوز کراچی. اچھا جی, یہ کچھ چیزوں کا تذکرہ خرم شیر زمان نے کل کیا ہے. یہ بات ٹھیک ہے کہ وہ عذرا پیچو جو ہے وہ کم نظر آ رہی ہیں. یاسمین راشد صاحبہ جو ہیں وہ زیادہ متحرک ہیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ وہاں پہ جو چیف منسٹر صاحب ہیں ان کا نام و نشان جو آپ کی پارٹی کے ہیں وہ نہیں ملتا, اور یہاں پر مراد علی شاہ صاحب خود تمام چیزوں کی نگرانی کر رہے ہیں, اس وجہ سے وہ زیادہ ایکٹیو ہیں. یہ ایک بات سمجھ لیجئے. دوسری بات آپ نے یہ کہی کہ ان کو ہٹانا چاہیے, تو ڈاکٹر ظفر مرزا کے حوالے سے جو کورٹ نے اسٹیٹمنٹ دی ہے, جو بیان جاری کیا تھا, اس کے بارے میں آپ کیا کہیں گے؟ ان کے کام سے آپ مطمئن ہیں؟ قطعی نہیں. لیکن سندھ کے لوگ اس حوالے سے بالکل بھی مطمئن نہیں ہیں. یہ بات بالکل درست ہے کہ کوئی ایس او پیز یا پلاننگ نہیں ہو. یہ ابھی کی بات نہیں ہے, اس سے پہلے بھی ایسی صورتحال تھی. کتے کے کاٹے کے واقعات ہوں, ہیپیٹائٹس ہو, HIV ہو, اس طرح کے دیگر امراض ہیں, اس کے اوپر کوئی پلاننگ یا کوئی کام نہیں ہوا. یہ بات بالکل درست ہے کہ سندھ کے اندر کوئی اس قسم کا کام نظر نہیں آیا. لیکن اس ساری کی بات جو ہے وہ درست نہیں ہے. اور بہرحال یہ تو پہلے بھی اس حوالے سے بات ہونی چاہیے تھی, اس کے اوپر زور دیا جانا چاہیے تھا, خاص طور پہ جب سندھ کے اندر بڑی تیزی سے کتے کے کاٹے کے واقعات میں اضافہ ہو رہا تھا. بار بار اس چیز کی نشاندہی کی جا رہی تھی کہ ہیپیٹائٹس بڑی تیزی سے پھیل رہا ہے, HIV کے بڑے کیسز جو ہے وہ رپورٹ ہوئے, پوری دنیا میں اس حوالے سے بات ہوئی. وہاں پر اگر اس طرح کا مطالبہ کیا جاتا تو یہ کافی بہتر ہوتا. لیکن اس وقت اس طرح کی بات کرنا یہ بڑی غیر مناسب سی بات ہے. چیف منسٹر سندھ کے اقدامات کے حوالے سے یہ کہنا لاک ڈاؤن 2 نمبر ہے, 1 نمبر ہے, بالکل بھی کسی طور پر ٹھیک نہیں ہے. لاک ڈاؤن کا جو فیصلہ تھا سب سے پہلے اس صوبے میں کیا گیا تھا, اور چیف منسٹر جو ہے یہاں کے مراد علی شاہ صاحب سب سے پہلے انہوں نے یہ فیصلہ کیا تھا, اور یہ وقت کی ضرورت تھی, جو باقی بعد میں ثابت ہوا کہ دیگر وزراء اعلیٰ نے بھی یہ فیصلہ کیا. جہاں تک بات ہے کہ 2 نمبر ہے, یہ 2 نمبر کی وضاحت اگر وہ کر دیتے اس میں تو زیادہ بہتر ہوتا. یہ 1 نمبر 2 نمبر کی بات نہیں ہے. اس وقت کی جو سچویشن ہے وہ بڑی ایکسٹراڈنری, بڑی غیر معمولی صورتحال ہے. تو بجائے اس کے کہ یہاں پر آ کر پریس کانفرنسز کریں, میڈیا کو انگیج کریں, سارا دن اس طرح کی باتیں کریں, اس وقت کی ضرورت نہیں ہے. یقیناً سیاست کے لیے اور بہت سارا وقت ہے, کریں بھی, کوشش یہ کریں کہ اپنے علاقوں میں جائیں اس وقت جہاں سے آپ منتخب ہو گئے ہیں یا جو بھی ہے کروا دیے گئے, لیکن جا کر اس وقت وہاں پر اپنے حلقوں میں رہیں, لوگوں سے انٹریکشن کریں, تمام چیزوں کا SOPs کو فالو کرتے ہوئے,
اور اس کے بعد پھر وہاں کے مسائل کے حوالے سے کام کریں جو اس وقت ہو سکتا ہے. یہ وقت کی ضرورت ہے, نہ کہ اس وقت پریس کانفرنس کریں. گزارش یہی ہے کہ میڈیا کو اس وقت زحمت نہ دیں, بہت سارے اور دیگر کام ہیں جس میں اس وقت مصروف ہیں اور وہ کرنے بھی ضروری ہیں. تو یہ پریس کانفرنسز جو ہے بڑی بے ایمانی سی ثابت ہو رہی ہیں, اس کی اس وقت قطعی کوئی ضرورت نہیں ہے. ایک بریک کی طرف جا رہے ہیں, واپس آئیں گے, آپ دیکھتے رہیں ہمارا پروگرام. پروگرام میں آپ کو ایک دفعہ پھر خوش آمدید کہیں گے. بریک پہ جانے سے پہلے بات ہو رہی تھی کچھ کرونا وائرس کے حوالے سے. سیاسی معاملات بھی اس وقت جو ہے وہ زیر بحث ہیں, ایک دوسرے کے اوپر الزام تراشی کا سلسلہ بھی جاری ہے. بہرحال بات ٹھیک ہے کہ حکومت کی کارکردگی سے کوئی بھی مطمئن نہیں ہے, نہ وفاقی حکومت نہ صوبائی حکومت. اس سے پہلے جو اقدامات اٹھائے جانے چاہیے تھے وہ نہیں اٹھائے گئے, اس کو بڑا کرٹیسائز کیا گیا. بیڈ گورننس کا ایک بڑا مسئلہ یہاں پر آیا, بڑی مشکل اس وقت صورتحال ہے, لیکن ہو کیا رہا ہے اس حوالے سے بات کریں گے. لیکن یہ ڈبل سواری کے حوالے سے جو واقعات ہو رہے ہیں, یہ مختلف ویڈیوز آ رہی ہیں سامنے سوشل میڈیا کے ذریعے, وہ ذرا دکھائیں کہ ڈبل سواری کے حوالے سے جو پیکیج ہماری ٹیم نے بنایا, دکھائیں. حکومت نے موٹر سائیکل کی ڈبل سواری پر مکمل پابندی لگا دی. پابندی کے باعث خواتین, بچے, بزرگ, صحافی اور پولیس اہلکار سب پریشان ہو گئے. کورونا ایمرجنسی اور لاک ڈاؤن کے باعث بنائی جانے والی چیک پوسٹوں پر خواتین کا بھی چلان کیا جانے لگا. خواتین کہتی ہیں کہ ضروری کاموں کے لیے بھی موٹر سائیکل پر سفر نہ کریں. بالکل غلط بات ہے. ہاسپٹل جا رہی ہوں, جان رہی ہوں, جاب پہ جا رہی ہوں, آئیڈیا نہیں تھا کہ ڈبل سواری بند ہے, ڈائریکٹ اٹھا کے چالان کر لیا انہوں نے. خواتین کا کہنا ہے کہ 500 روپے کا چلان کیا ہے. پیسے نہ ہونے پر پولیس نے شناختی کارڈ بھی ضبط کر لیا. وہ کہہ رہے پہلے 500 جمع کرا, جب جا کے آپ کو شناختی کارڈ دیں گے اپنا. 500 روپے لیے, جائز ناجائز. حکومت کی جانب سے ڈبل سواری پر پابندی لگائے جانے کے باعث شہریوں کی مشکلات میں مزید اضافہ ہو گیا. ثاقب صدیقی, K21 نیوز, کراچی. یہ آپ نے رپورٹ دیکھی اور یہ بات بالکل ٹھیک ہے کہ پولیس اس وقت زیادہ متحرک ہے, اور وجہ یہ کہ اس وقت کیونکہ دکانیں وغیرہ بند ہیں, ٹھیلے وغیرہ سے جو کمائی کا سلسلہ تھا وہ سارا اس وقت جو ہے وہ رکا ہوا ہے, اور جو دیگر جگہوں سے جہاں سے آتے تھے ہفتے مہینے کے پیسے وہ بھی اس وقت بند ہو گئے. تو یہ آسان طریقہ اب رہ گیا لوگوں سے جو ہے وہ پیسے پکڑنے کا, اور بار بار اس بارے میں بتایا جا رہا تھا, بلکہ اس کے بارے میں پہلی نشاندہی کی جا رہی تھی کہ خاص طور پہ آپ ان کو اتنے اختیارات نہ دیں, نہ اس حوالے سے ان کو کوئی وہ دیں. لاک ڈاؤن کی آڑ میں جو ہے یہ فائدہ اٹھایا جائے گا, اور یہ ہو رہا ہے. کچھ دکانداروں نے بھی شکایت کی ہے, وہ بھی ویڈیوز ہیں, کل وہ انشاءاللہ وہ بھی چلا دیں گے جب آپ کو دکھانی ہوگی, کیونکہ بہت سارے اس طرح کے ویڈیو میسیجز جو ہیں وہ موصول ہوتے ہیں جس میں دکھایا جاتا ہے کہ کیا کیا کارروائی ہو رہی ہے, سڑکوں پہ کیا کیا تماشے جو وہ کیے جا رہے ہیں, خاص طور پہ خواتین کے ساتھ. خواتین کو سڑکوں پہ اتار کر جو اس طرح شناختی کارڈ جو ہیں ان کے ضبط کیے جا رہے ہیں. تو یہ سلسلہ اس کو روکنے کی ضرورت ہے, اور وجہ یہ ہے اس وقت کیونکہ سڑکوں کے اوپر جو وہ ٹرانسپورٹ, پبلک ٹرانسپورٹ جو موجود نہیں ہے, تو یہ لوگ مجبور ہیں. جس میں جیسے بھی خواتین اس بارے میں بات بھی کر رہی تھی, خاتون بتا رہی تھی کہ وہ کسی ہاسپٹل وغیرہ جا رہی تھی. یقیناً اس وقت مجبوری کی حالت میں لوگ گھر سے نکل رہے ہیں, نہ چاہتے ہوئے بھی کیا کریں. لیکن اگر یہ سلسلہ نہیں رکے گا تو پھر عوامی جو ری ایکشن آئے گا وہ روکنا بڑا مشکل ہو جائے گا. پھر یہ لاک ڈاؤن وغیرہ کے حوالے سے لوگ پھر آپ کی بات جو ہے وہ سننے کے لیے تیار نہیں ہوں گے. یہ سمجھنا آپ کے لیے ضروری ہے. بار بار اس کی نشاندہی کی جا رہی ہے, اور اس سے پہلے جن تمام چیزوں کی نشاندہی کی جا چکی ہے اس کے حوالے سے جو ہے وہ ہم بتا چکے ہیں, رپورٹس بھی آپ کو دکھا رہے ہیں. تو اقبال محمد علی صاحب کی بھی ایک اسٹیٹمنٹ ہے, ایم کیو ایم کے جو لیڈر ہیں. اچھا جی, چلیں ان کالر کو شامل کر لیتے ہیں. کالر ہے کیونکہ وقت ہمارے پاس محدود ہوگا, تو کالرز کو شامل کریں گے. جی السلام علیکم, کون اور کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ جی السلام علیکم. السلام علیکم. یاسر بھائی کیسے ہیں؟ یحییٰ بات کر رہا ہوں. یحییٰ صاحب کیسے ہیں؟ ٹھیک ٹھاک ہیں الحمدللہ. یاسر بھائی آپ نے جو بھی مناظر دکھائے ہیں بڑا دکھ ہوتا ہے اس کو دیکھ کے. اصل میں دیکھیں یہ کتنی افسوس کی بات ہے کہ ایک بندہ اپنی, چلے آپ نے ڈبل سواری پہ پابندی لگائے, آپ کسی اور کو, دوست کو, یار کو نہ لے کے جائیں, لیکن اپنی بیوی, میری بیوی اگر کسی بیمار ہو, کسی کی بہن بیمار ہو, بالکل صحیح, آپ نے پبلک ٹرانسپورٹ چلانے کا آرڈر نہیں دیا ہوا تو وہ لے کے کیسے جائے گا؟ یہ تو بڑی بنیادی حقوق کی خلاف ورزی ہے. لیکن میں بڑی مؤدبانہ گزارش کر رہا ہوں, میں سمجھتا ہوں حکومت کی مشکلات. پولیس والوں کو تو دیکھیں جو آرڈر ملے گا وہ کیری کریں گے, اور آپ نے بتایا کہ وہ ذرائع بند ہو گئے تو کوئی نہ کوئی راہ اختیار کریں گے, 4 خود بند کریں گے, 4 خود سے پیسے لیں گے. لیکن یہ تو سینٹرل گورنمنٹ کو یا فیڈرل
सेंट्रल गवर्नमेंट को या लोकल जो हमारी गवर्नमेंट है उसको सोचना चाहिए ना। अब आपने सब चीजें बंद कर दी, हम तैयार हैं हर चीज फॉलो करने के, लेकिन ये सर देखिए ये कितनी गलत सी बात है कि एक बंदा यानी अपनी वाइफ को नहीं ले जा सकता, वो किस कस्टमर कुर्सी में अगर हो तो वो अगर जाहिर है गाड़ी अफोर्ड नहीं कर सकता तो इस पे ही लेके जाएगा। ये ऐसी बुनियादी चीजें हैं जिस, और फिर देखें इससे दिलों में नफरतें पैदा हो रही हैं। जो फोर्सेस खड़ी हैं हम उसकी रिस्पेक्ट करते हैं, लेकिन अगर आप इस तरह बिहेवियर करेंगे तो आप खुद सोचे ना हम क्या, यानी एक आम आदमी, मेरे पास तो चलो गाड़ी है लेकिन मैं आप जिनके पास नहीं उनकी तो फीलिंग्स को आपको अंदाजा होना चाहिए। तो देखिए बात ये है कि आप मैं जो हम लोग जो समझनी हमें चाहिए ना, अवाम कोई किसी ना अवाम दुश्मन है ना हुकूमत किसी की दुश्मन है, हमें एक दूसरे से मिलकर चलना चाहिए। लेकिन अगर अवाम को फैसिलिटेट नहीं करेंगे तो आप देखें दुनिया भर में क्या हो रहा है, अमेरिका के अंदर क्या हो, थोड़ा इंटरनेशनल अफेयर्स को देखें, लोग वहाँ लोगों बाहर आने के लिए तैयार नहीं। अगर उनको आप ज्यादा यानी उसके बुनियादी हुकूक से महरूम रखेंगे तो लोग बाहर आएंगे और मसाइल खड़े होंगे। मैं आपसे एक दरख्वास्त करना चाहता हूँ यासिर भाई, आप जरा एक ये बात बताइए कि देखें हम अगर हमारा एक कल्चर है, हमारा एक वे ऑफ लाइफ है, हम अपने वे ऑफ लाइफ पे के मुताबिक अपनी चीजों को अडॉप्ट करते हैं, तो क्या हमारी हुकूमत इससे बेबहरा नहीं है कि हम हमारे मसाइल के हम उस मसाइल को लिहाज रखते हुए अपने एसओपी पे करें। थैंक यू सो मच। बहुत अच्छी बात है, ये आपने बिल्कुल ठीक कहा कि ये बात बिल्कुल दुरुस्त है कि हमने अपने एसओपीज़ ऐसे बनाने होंगे जो हमारे कल्चर को, हमारी ट्रेडिशंस को सपोर्ट करते होंगे, हमारी लोगों की परेशानियों के मुताबिक हो, ना कि वो एसओपीज़ बनाए जाएं जो अमेरिका में लागू होते हैं, यूरोप में कहीं लागू होते हैं, वो यहाँ पर नहीं इफेक्टिव होंगे क्योंकि हमारी जो सूरत हाल है वो अक्सर उन ममालिक से मुख्तलिफ है, हर एतबार से, मौशी हवाले से भी और अखलाकियात के हवाले से हर तरह से मुश्किल है, चेंज है। तो हमें इसके लिए अलग एसओपीज़ बना लूँगे। जहाँ तक बात पुलिस की, मैं शुरू दिन से इसकी निशानदेही कर रहा हूँ इसी प्रोग्राम में कि बड़ा मुश्किल हो जाएगा कि पुलिस का रवैया, क्योंकि उनकी ट्रेनिंग में तमाम चीज़ें शामिल नहीं हैं कि लोगों से किस तरह इंटरेक्शन करनी है, उनका किस तरह रिस्पेक्ट करनी है, ये चीज़ जब सिखाई ही नहीं जाती और उनको ये बताया जाता है कि तुमने उनको कहीं भी खड़े होकर किसी को भी जो है वो तुम तड़ी लगा सकते हो, किसी से किसी वक्त भी तुम पैसे छीन सकते हो और किसी को किसी भी केस के अंदर कर सकते हो, जब इस तरह की ट्रेनिंग शामिल हो और जो होता आया हो तो फिर बड़ा मुश्किल होता है। और इस वक्त वो भी ज़ाहिर परेशान है। मैं बार बार निशानदेही कर रहा हूँ कि ये ठेले पथारों से, जुए के अड्डों और इन बहुत सारी जगहों से जो कमाइयाँ होती थी ये सारी क्योंकि बंद हो चुकी हुई हैं, तो ये एक बड़ा मुश्किल काम है, फिर उनको भी किस तरह वो सर्वाइव करना है, ये सारे मामलात हैं। तो ये जनाब सूरत हाल है जिसकी निशानदेही की जा रही है और बार बार इस बारे में बताया जा रहा है कि जनाब लोगों के साथ खुदा का वास्ता है इस वक्त कोशिश करें, लेकिन अगर लोगों का रिएक्शन आएगा, जैसा अगले दिन हमने देखा था कि एक बच्चा सड़क के ऊपर उसको रोककर उन्होंने मारना शुरू किया, तो आगे से जब उसने पलट के मारा तो फिर सूरत हाल जो है वो हाथ से निकल गई। तो ऐसी नौबत तक ना जाए। बड़े लोग इस वक्त तहम्मुल के साथ जो हैं वो तमाम चीज़ों को बर्दाश्त कर रहे हैं। हुकूमत की ये जिम्मेदारी है कि लोगों को इस वक्त फैसिलिटेट अगर नहीं कर सकती तो उनके साथ कम से कम सड़कों पे ये जो रोज़ाना तमाशे हो रहे हैं जो पुलिस कर रही है सहाफ़ियों के साथ और दीगर लोगों के साथ, इसको जो है वो कोशिश करें कि कंट्रोल करने की कोशिश करें, कोई इस तरह की पॉलिसी जो है वो ज़रूर वज़ा करें। जनाब डबल सवारी के हवाले से कराची में डबल सवारी पर जो पाबंदी के दौरान ख़वातीन को मोटरसाइकिल पर सफ़र करने की इजाज़त मिल गई है। ये खबर आपसे कुछ देर पहले हमने आपके साथ शेयर की, अभी आपको ये बता रहे हैं कि महकमा दाखिला सिंध ने इसका जो है वो नोटिस ले लिया है और कोरोना के बायस सूबे भर में किए गए लॉकडाउन पर सख्ती से अमल दरामद करवाने के लिए चंद रोज़ कबल मोटरसाइकिल की डबल सवारी पर मुकम्मल पाबंदी आयद कर दी गई थी। आम हालात में ख़वातीन, बुज़ुर्ग, बच्चों और साफ़ियों को मोटरसाइकिल की डबल सवारी पर पाबंदी से इस्तिस्ना हासिल होता है, लेकिन इस बार सूबाई हुकूमत ने ख़वातीन समेत तमाम अफराद पर मोटरसाइकिल की डबल सवारी पर पाबंदी आयद कर दी थी। तो ये एक मसला था और ये इसमें साफ़ी भी शामिल थे और तमाम लोग भी इसमें शामिल थे, लेकिन जो शुरू दिन से हो रहा है कि उस वक्त भी एग्जम्पशन जब थी तो यही वाक़यात हो रहे थे, लोगों को इसी तरह हरासा किया जा रहा था, ख़ास तौर पे साफ़ियों को और दीगर जो वर्किंग स्टाफ है उनके ये वाक़यात शुरू दिन से रिपोर्ट कर रहे हैं, बल्कि कल भी इस तरह का एक वाक़या जो है वो पेश आया है। तो ये इस वक्त सूरत हाल है जिसके हवाले से बार बार से गवर्नमेंट की जो वो निशानदेही इस तरफ कर रहे हैं और कोशिश ये करें कि लोगों से इंटरेक्शन ना हो तो ज़्यादा बेहतर है। सिंध पुलिस के भी 6-7 लोग हैं जिनके अंदर कोरोना वायरस की जो वो तस्दीक हुई है, तो इंटरेक्शन ना करें, ये ज़्यादा बेहतर है। और लोग क्योंकि पसंद नहीं करते, पुलिस की कोई भी रिस्पेक्ट नहीं है, क्योंकि पुलिस ने कभी इसके हवाले से काम किया नहीं, चाहे जितने भी लोग यहाँ पर रहे कभी इसके ऊपर काम नहीं किया गया, इसलिए लोग बात करना पुलिस से वैसे ही अच्छा नहीं समझ रहे। मैं बड़े खुले अल्फाज में बता रहा हूँ, इसमें कोई ढकी छुपी बात नहीं है। लोग यहाँ पर बड़ी जो है वो करते हैं कि ऐसा है वैसा, ऐसा नहीं है। लोगों के दिल में बिल्कुल भी किसी किस्म की कोई रिस्पेक्ट नहीं है, क्योंकि जो तमाशे यहाँ पर होते रहे हैं, माजी में जो कुछ होता रहा है, उसकी वजह से ये सब कुछ सामने इसका जो है वो आ रहा है। ना सिर्फ यहाँ बल्कि कल मुराद अली शाह के अपने इलाके के अंदर जब वो जा रहे थे तो प्रोटोकॉल की वजह से जो हॉस्पिटल वगैरह बंद थे, वो एक वीडियो क्लिप जो है वो सोशल मीडिया पे उसकी वायरल हुई
کہ ایک شخص اپنے بچے کو اٹھا کے ہسپتال جانے کی کوشش کر رہا ہے اور پولیس والے اس کو جو وہ دھکے دے کے باہر نکالنے کی کوشش کر رہے ہیں، اور وہ جو کچھ ہوا وہ دکھایا بھی نہیں جا سکتا، اس قدر وہ تکلیف میں ہے کہ اس کا بچہ اس کے گود میں اور پولیس کے لوگ جو ہیں اس کو دھکے دے کر وہاں سے جو ہے وہ باہر نکال رہے ہیں۔ تو یہ ساری صورتحال ہے، کیونکہ ٹریننگ میں شامل نہیں ہے۔ میں جیسے بار بار کہتا آیا ہوں کہ جس طرح کی قانون سازی کی گئی اور وہ انگریز کے زمانے کا جو قانون ابھی تک لاگو ہے، تو اس کے نتیجہ یہی نکلنا ہے کہ لوگوں کے ساتھ اسی طرح کا برتاؤ ہوگا۔ اور پوری دنیا کی جیسے مثالیں دیتے ہیں کہ پوری دنیا میں ایسا ہو رہا ہے، تو پوری دنیا میں جو پولیس کا رویہ ہوتا ہے وہ ایک مثالی رویہ ہوتا ہے، جس طرح کا انٹریکشن ان کا لوگوں کے ساتھ ہوتا ہے، جس طرح سے تہذیب یافتہ پڑھے لکھے لوگ پولیس کے اندر بھرتی کیے جاتے ہیں، جب وہ لوگوں سے بات کرتے ہیں تو پتہ چلتا ہے کہ جناب کہ واقعی کہ ان کو تمام چیزوں کا علم ہے۔ تو وہی کیونکہ چیزیں ایگزسٹ نہیں کرتی، تو اس وجہ سے کریٹیکل ہوتی جا رہی سچویشن۔ اقبال محمد علی صاحب کی ذرا اسٹیٹمنٹ دکھائیں، ایم کیو ایم کے لیڈر ہیں، وہ بھی ڈبل سواری کے حوالے سے کل بات کر رہے تھے، سنائیے کیا کہہ رہے ہیں۔ میری وزیر اعلیٰ سے اپیل ہے یہ کہ ڈبل سواری پہ سے جو پابندی لگائی کہ اس کو فی الحال فور ختم کیا جائے، کیونکہ ایک گھر کے اندر میاں بیوی بچے رہتے ہیں، اور لانڈی کورنگی شاہ فیصل ملیر لیاقت آباد وہ ایسے علاقے ہیں فیڈرل بی ایریا کہ ایک ایک دو دو کمروں کے مکان ہیں، اس کے اندر بھی میاں بیوی ساتھ رہتے ہیں، بچے ساتھ رہتے ہیں۔ یہ ڈبل سواری پر پابندی لگانے کا کوئی اپنے شوہر کے ساتھ جا رہا ہے، کوئی ماں کے ساتھ جا رہا ہے، ان کو روک کے ان کی تذلیل کی جا رہی ہے، خواتین کی اور بزرگوں کی۔ اس طریقے سے پولیس کو تھوڑا سا اس چیز کا احساس دلائیں۔ بالکل جی، بالکل ٹھیک کہا اقبال محمد علی صاحب، ایک ایئر ڈپٹی ان کو کہا جاتا ہے، بڑے زبردست بات کرتے ہیں، اس بلنٹ سٹیٹمنٹ دیتے ہیں۔ بالکل انہوں نے ٹھیک کہا کہ ایسا ہی ہے، ڈبل سواری کے حوالے سے ہم جیسا بھی بات کر رہے ہیں تو ان کا بھی کہنا یہی ہے کہ اس کے اوپر جو پابندی ہے یہ بالکل بھی اس وقت جو ہے وہ سودمند ثابت نہیں ہو سکتی۔ راشن کی تقسیم کے حوالے سے کیا ہو رہا ہے ذرا یہ بھی دکھائیے، جس کے اوپر بڑی بات ہو رہی ہے کہ راشن کی تقسیم ہو رہی ہے، ذرا دکھائیے کیا رپورٹ ہے۔ اورنگی ٹاؤن میں غریب عوام میں راشن کی تقسیم کے لیے پیپلز پارٹی اورنگی ٹاؤن سٹی ایریا کے صدر جمیل ضیاء ڈائری کی جانب سے 700 راشن بیگ نجی این جی او کے حوالے کر دیے گئے۔ اورنگی ٹاؤن سٹی ایریا کے صدر جمیل ضیاء ڈائری کا کہنا ہے کہ بلاول بھٹو کی ہدایت پر راشن کی تقسیم کا سلسلہ جاری ہے، جو سفید پوش لوگوں کو رات کے اندھیرے میں دیا جاتا ہے۔ چیئرمین صاحب کی ہدایت پہ جو ہے میں اپنے پاکٹ سے جو ہے تقریباً 4,500 راشن دے چکا ہوں۔ سفید پوش لوگ کون ہیں، کن کے گھر پہ راشن نہیں ہے، کون پریشان ہے، وہ جو ان کے تک پہنچا رہے۔ بابرکت مہینہ شروع ہونے والا ہے اور اللہ پاک سے میں دعا کروں گا اس بابرکت مہینے کے طفیل سے ہمارے پاکستان سے یہ کورونا جیسا بیماری جو ہے ختم ہو جائے۔ لیاقت اسکانی کا کہنا تھا کہ ہم غریب عوام تک راشن پہنچانے کے لیے کوشش کر رہے ہیں۔ لاک ڈاؤن کے پہلے روز سے راشن کی تقسیم کا سلسلہ شروع کیا ہوا تھا۔ 1000 بیگ انہوں نے پہلے مختلف این جی اوز کو دی ہیں، اور ابھی بھی آپ کے سامنے 1200 بیگ یہاں پر پڑے ہیں، یہ بھی ہم لوگ مستحقین کو دینے کی کوشش کر رہے ہیں، اور انشاءاللہ تعالیٰ بہت جلد تک، آج رات یا کل تک یہ آپریشن ہمارا مکمل ہوگا۔ اورنگی ٹاؤن میں پیپلز پارٹی سٹی ایریا کے صدر کی جانب سے اب تک سفید پوش گھرانوں میں 4500 راشن بیگ تقسیم کیے جا چکے ہیں، اور راشن کی تقسیم کا سلسلہ لاک ڈاؤن کے آخری روز تک جاری رہے گا۔ کیمرامین ولید ملک کے ساتھ بلال شاہ، K21 نیوز، کراچی۔ ویری گڈ جی، بہت اچھا کام کر رہے ہیں، اسی طرح یہ کام کرتے رہیں، اور جو لوگ اچھے کام کریں گے اس کو سراہے جانے کی ضرورت ہے۔ جمیل ضیاء ان کا نام تھا، اور اب یہ کہہ رہے تھے وزیر اعظم کی ہدایت پر اپنی جیب سے تو یہ شاید سلپ آف ٹنگ ہوگا، یقیناً اپنی جیب سے نہیں، سندھ حکومت نے اگر دیا ہے تو پھر یہ ان کی طرف سے ہوگا، لیکن یہ اچھی بات ہے کہ آپ رات کے اندھیرے میں کام کریں، اور وہاں پہ زیادہ لوگ ضرورت مند ہیں۔ اس کے علاوہ اور بہت سارے علاقے ہیں جہاں پر کام کرنے کی ضرورت ہے، اس طرح اور بہت سارے ورکرز یہاں پہ پولیٹیکل موجود ہیں جو کام کر رہے ہیں، اور یہی گزارش میں اپنے پی ٹی آئی کے دوستوں سے بھی کروں گا کہ اس وقت پریس کانفرنسز سے جو ہے وہ بچا جائے، اور اس وقت جائیں اپنے علاقے میں جا کر کام کریں۔ اور یہ مینگرووز کے حوالے سے ایک رپورٹ ہمارے پاس ہے، یہ ذرا دکھائیے گا، اس درخت کے حوالے سے آپ کو بتاتے ہیں کہ یہ پولوشن کو کنٹرول کرنے کے لیے سب سے زیادہ افیکٹو ہوتا ہے، اور پاکستان نیوی نے اس کے حوالے سے بڑا کام کیا ہے، شہر میں اس کو لگایا ہے، اور جہاں جہاں انہوں نے پلانٹ کیے ہیں، یہ بڑی زبردست ایک ڈیولپمنٹ ہے۔ تو رپورٹ ایک ہم نے بنائی ہے، وہ ذرا دکھاتے ہیں آپ کو، ذرا دکھائیے اس کو۔ ترجمان پاک بحریہ کے مطابق مینگرووز اگاؤ مہم کے تحت رواں سال بلوچستان اور سندھ کی ساحلی پٹی پر 30 لاکھ پودے اگائے جائیں گے۔ چیف آف نیول اسٹاف پاک بحریہ نے اپنے پیغام میں کہا ہے کہ جنگلات کے تحفظ اور اہمیت کے حوالے سے پاک بحریہ آگاہی کے فروغ میں اہم کردار ادا کر رہی ہے۔ ماحول کے توازن کو برقرار رکھنے کے لیے مینگرووز کی افزائش انتہائی اہمیت کی حامل ہے۔ کمانڈر کوسٹ کے مطابق مینگرووز کے جنگلات کی تعداد میں کمی آبی ماحول اور ساحلی باشندوں کی زندگی پر منفی اثرات مرتب کر رہی ہے۔ پاک بحریہ ساحلی علاقوں کے ماحول کی بہتری میں اپنا بھرپور کردار ادا کرتی رہے گی۔ ترجمان پاک بحریہ کے مطابق پاک بحریہ کی
मैंग्रोव्स उगाओ मुहिम के तहत गुज़िश्ता 4 बरस में 6 मिलियन से ज़ायद पौधे लगाए जा चुके हैं। हुदा शेख, K21 न्यूज़, कराची। ज़बरदस्त जी, बड़ा अच्छा इनिशिएटिव है, बहुत ज़रूरी है ये, और 30 लाख पौधे लगाने की बात कर रहे हैं, और ये जिस तरह का इनिशिएटिव लिया है, यकीनन इससे पहले भी बड़ा पाकिस्तान नेवी जो है वो काम कर चुकी है। मैंग्रोव्स के हवाले से ख़ास तौर पे जो दरख्त होता है, ये पोल्यूशन को कंट्रोल करने के लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी होता है। और ये जो बेल्ट है, बहुत सारी साहिली पट्टियों के ऊपर जब आप जाएंगे तो आपको दरख्त नज़र आएगा जो पाकिस्तान नेवी ने इससे पहले भी उगाए हैं। तो ये एक बड़ी अच्छी कैंपेन है जी, हैट्स ऑफ, कि इस वक्त इसकी सबसे ज़्यादा ज़रूरी है, और ख़ास तौर पे जो क्लाइमेट कंट्रोल है इसके लिए बड़ा ज़रूरी है कि इस वक्त जो है वो ये दरख्त लगाए जाएँ, ख़ास तौर पे मैंग्रोव्स जो है उनको उगाया जाए। तो ये बड़ा ज़बरदस्त इनिशिएटिव है पाकिस्तान नेवी का, ये ज़बरदस्त काम है जी, इसमें अल्लाह आपको कामयाब करे। और ये इससे बड़े ऑर्गेनाइज तरीके से जो वो हैंडल किया जाता है, क्योंकि वो फ़ौज का एक अपना तरीका कार है, अगर वो इनिशिएटिव कोई लेते हैं तो फिर उसको हमेशा मुकम्मल करते हैं, ये सबसे ख़ास बात है। तो इसमें अल्लाह इनको कामयाब करे, ये बड़ी ज़बरदस्त चीज़ है, और इस कैंपेन की अब पहले से ज़्यादा ज़रूरत है। और शहर में भी लोगों से गुजारिश है कि वो दरख्त लगाने का जो एक सिलसिला शुरू हुआ था वो ख़त्म नहीं होना चाहिए। अब मौसम गर्मा का बाकायदा आगाज़ हो चुका है, और आगे माह मुबारक भी जो है वो आने वाला है। इस हवाले से भी बात करेंगे, छोटी सी ब्रेक की तरफ जा रहे हैं, वापस आएंगे, गुफ्तगू जारी रखेंगे। आप देखते हैं हमारा प्रोग्राम। वेलकम बैक वंस अगेन। ब्रेक पे जाने से पहले गुफ्तगू जारी थी, बड़े अहम मामलात पर गुफ्तगू हो रही थी, और ख़ास तौर पे मसाइल के हवाले से। लॉकडाउन के बाद जो सूरत हाल रही है उसके हवाले से हमने मुख्तलिफ रिपोर्ट्स आपको दिखाई हैं, और ख़ास तौर पर पुलिस के रवैये के हवाले से जो शिकायत मौसूल हो रही हैं उसके ऊपर हमने बहुत सारे अभी पैकेजेस भी आपको दिखाएँ। बहरहाल जी, इस मसले को फिलफौर हल होने की ज़रूरत है, इसकी निशानदेही की जा रही है, बार बार इस चीज़ की तंबीह की जा रही है कि इस वक्त मुश्किल और नामसाइब हालात हैं, इस वक्त ताउन की ज़रूरत है, और सिंध गवर्नमेंट को इसके ऊपर जो वो नोटिस लेने की ज़रूरत है। बहरहाल जी, लॉकडाउन के बाद बहुत सारी मुश्किलात ने सर उठाना शुरू किया, जिसके हवाले से हमने प्रोग्राम में अब तक गुफ्तगू की है, और पिछले कई प्रोग्राम्स में इस हवाले से बात हो रही है। मुख्तलिफ NGOs के लोग भी हमारे साथ यहाँ पर शरीक हो रहे हैं। सिंध हुकूमत के बहुत सारे लोग यहाँ पर हमारे साथ लाइन पर रहे, जिनसे हमने जानने की कोशिश की कि लॉकडाउन के बाद जो सूरत हाल है उसमें क्या क्या किया जा सकता है। बहुत सारे लोग तजावीज़ भी भेज रहे हैं, ज़रूर प्रोग्राम में शामिल करेंगे और कर भी रहे हैं। लेकिन इस वक्त हमें बड़ी ख़ास मौजू पे गुफ्तगू करनी है, और बड़े ही ख़ास मेहमान आज हमारे साथ स्टूडियोज़ में यहाँ पे तशरीफ़ फरमाएँ, उनसे आपका तारुफ़ भी करवाऊँगा। और कुछ लोग ऐसे होते हैं जिनको हम कहते हैं, जब उनका इंट्रोडक्शन करवाते हैं या तारुफ़ करवाते हैं, कि वो किसी तारुफ़ के मोहताज नहीं है। यकीनन ऐसी शख्सियत आज यहाँ पर मौजूद हैं जो एक बड़े अरसे से TV की स्क्रीन से वाबस्ता हैं। आप उनको काम करते हुए देखते हैं मुख्तलिफ़ चैनल्स के ऊपर, उन्हें सराहते हैं और बड़ी कोशिशें वो करते हैं, बड़ी स्ट्रगल करते हैं। मुश्किलात और मसाइब का सामना उन्हें भी होता है, लेकिन इन मुश्किल हालात में वो किस तरह काम कर रहे हैं। और जैसे मैं हमेशा कहता हूँ कि मुश्किलात हर तरफ हैं, पूरी दुनिया इस वक्त इस कोरोना वायरस का शिकार है। तो इस हवाले से फ़नकार जो हमारी बरादरी है, कम्युनिटी है, वो किस तरह काम कर रही है, किस तरह एक दूसरे को सपोर्ट कर रहे हैं, और क्या होना चाहिए उनकी फ़लाह के हवाले से हमने प्रोग्राम किए हैं कि इसके ऊपर सिंध हुकूमत को, या जो भी हुकूमत इस वक्त मौजूद है, उसको ख़ास तौर पे कोशिश करने की ज़रूरत है, उनको सपोर्ट करने की ज़रूरत है। तो इस हवाले से आज ख़ास तौर पे गुफ्तगू करेंगे। सबसे पहले अपने मौजूद मेहमानों का तारुफ़ आपसे करवाऊँगा। अदनान जिलानी साहब, पाकिस्तान टेलीविज़न का एक जाना पहचाना नाम, बहुत सारे ड्रामाज़ में काम किया है, बहुत सारा काम कर चुके हैं, मूवीज़ में बहुत सारी जगह पर आप उनको देख चुके हैं। फ़न के हवाले से अपनी जो सलाहियत हैं उसका लोहा मनवा चुके हैं। आज हमारे मेहमान हैं, फ़नकारों के हवाले से ख़ास तौर पे गुफ्तगू करेंगे, क्योंकि सीनियर आर्टिस्ट हैं, तो उनके लिए क्या काम कर रहे हैं उनसे आज ये जानने की कोशिश करेंगे। लेकिन सबसे पहले उन्हें खुशामदीद कहूँगा। बहुत शुक्रिया अदनान जिलानी, आपने हमें वक्त दिया, बहुत बहुत शुक्रिया, आप स्टूडियोज़ में तशरीफ़ लाए। उनके हमरा एक और बड़ी अहम शख्सियत पाकिस्तान टेलीविज़न के हवाले से, आर्ट के हवाले से, फ़न के हवाले से आपकी खिदमत बेपनाह हैं। बहुत देर से पाकिस्तान टेलीविज़न के साथ से वाबस्ता है। पाकिस्तान में जितने भी चैनल्स हैं, प्राइवेट चैनल्स, उसके ऊपर काम कर रहे हैं। ना सिर्फ पाकिस्तान में बल्कि पूरी दुनिया में काम कर चुके हैं, अपनी सलाहियतों का लोहा मनवा चुके हैं, और जिनके लिए हम कहते हैं कि वो भी किसी तारुफ़ के मोहताज नहीं है। शहजाद रज़ा साहब, उनको भी मैं खुशामदीद कहूँगा। बहुत शुक्रिया आपका सर, आपने प्रोग्राम में हमें वक्त दिया और प्रोग्राम में तशरीफ़ लाए।
K21 کے اوپر آپ ان کا ایک بڑا مشہور جو ہے وہ سٹ کام دیکھ بھی رہے ہیں, اس کو انجوائے بھی کر رہے ہیں, بڑی اچھی اس کی فیڈ بیک بھی آ رہی ہے. اس حوالے سے بھی ان سے ضرور جانیں گے کہ وہ فیڈ بیک کیسا رہا اور کیسا ایکسپیرینس رہا. عدنان سے گفتگو کا آغاز کریں گے. عدنان صاحب, سب سے پہلے جیسے بھی بات ہو رہی ہے کرونا وائرس کے حوالے سے, بڑی کرٹیکل سچویشن ہے پوری دنیا میں اس وقت, ایسی ہی صورت حال ہے لاک ڈاؤن کی وجہ سے, لیکن یہ جو آرٹسٹ ہماری کمیونٹی ہے وہ بہت دیر سے مسائل کا شکار ہے. پوری دنیا میں بڑی خاص مقام حاصل ہے آرٹسٹ کو, فنکار کو, فن کو, لیکن ہمارے یہاں ہمیشہ سے اپریسیشن کی کمی ہے. لیکن اس وقت جو کرٹیکل سچویشن ہے اس میں تو ایلیٹ کلاس ہو, مڈل کلاس ہو, لوور مڈل کلاس ہو, سب اس سے متاثر ہو رہے ہیں. آرٹسٹ کے حوالے سے کوئی پوچھنے والا یہاں پر ہے کہ اس سچویشن میں وہ کیسے اپنا گزارا کر رہے ہیں, کیسے ان کا سروائیول ہو رہا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں یہ کہنا چاہوں گا کہ اس وقت جو کرونا سچویشن ہے اس پہ شہزاد بھائی بھی ابھی روشنی ڈالیں گے. ہم لوگ تصویر بات کرنا چاہوں گا کہ دوسرے سوال کی طرف آئیں. تقریباً یہ کرونا جب شروع, میں تقریباً پچھلے مہینے کی 16 تاریخ سے گھر کے اندر ہوں. بیچ میں 4-5 دفعہ مجھے مجبوری کی حالت میں نکلنا پڑا, پھر میں واپس گھر آ گیا. اس کے بعد مستقل نکلنا شروع کیا, اور مستقل نکلنے کا کاز یہ بنا کہ عمران رضا جو ان کے بھائی ہیں, بہت مشہور ایکٹر, خود بھی عمران رضا, تو ہم لوگ ایک گروپ ہے ہمارا, تو ہم لوگ اس واٹس ایپ گروپ میں بات کرتے اور اس گروپ کے اندر ماشاءاللہ تقریباً پاکستان کے مایا ناز اور مانے جانے اداکار, صداکار, گلوکار, صحافی برادری ہماری, اور جو سوشل لوگ ہیں, جو بزنس مین ہیں, وہ تمام لوگ تھے. تو باتیں کرتے رہے, ہم لوگ مذاق کر رہے تھے, ایک دوسرے کی ڈھارس بنا رہے تھے. تو بات کرتے کرتے سلسلہ یوں بات کرو اس طرف جا نکلا کہ یار ہم اس واٹس ایپ گروپ میں اس کو کیا کر رہے ہیں, کیوں کر رہے ہیں, کیا ریزن کیا ہے, وائی ٹاکنگ لائک دس. تو ہم نے کہا چلو یار ایک کام کرتے ہیں کہ اتنے میں وہ لاک ڈاؤن بڑھنا شروع ہوا, ہم پہ پریشر آنا شروع ہوا. شوٹنگ سب ایکٹرس کی رک چکی تھی اور پوری انڈسٹریز بند ہیں اوور آل, جس طرح آپ سب جانتے ہیں. ابھی ایس او پیز جب اناؤنس کرنے سے پہلے, جب حکومت نے اناؤنس کی, تو اس سے پہلے ہم نے کہا یار ایک کام یہ کرتے ہیں کہ اپنے طور پہ ہم آرٹسٹ جو بھی پارٹیسپیٹ کر سکتے ہیں, چاہے وہ فائنینشلی, چاہے مورلی, چاہے کسی بھی حوالے سے, تو پاکستان شوبز فرنٹ کا قیام پاکستان شوبز فرنٹ, جس کے بانی ہیں ریاض منیر جو ہمارے مشہور جرنلسٹ ہیں لاہور کے, اور ذوالقرنین حیدر صاحب. لاہور سے ہماری پریزیڈنٹ صاحب ہیں مدیحہ شاہ صاحبہ, گوشی خان صاحب ہیں, جاوید رضا صاحب ہیں, اینی طاہرہ صاحب ہیں, افتخار ٹھاکر صاحب ہیں, روبی انم صاحبہ ہیں, اشرف خان صاحب ہیں, ایوب کھسرو صاحب ہیں, فیصل خان صاحب ہیں, شہزاد رضا بھائی جو ہمارے کراچی سے سرپرست ہیں ہمارے, ٹھیک ہے, اور بہت بڑی طویل فہرست ہے. اب طریقہ کار ہماری سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ ہم کریں, شروعات کہاں سے کریں. بالکل ٹھیک ہے, کیونکہ آپ کوئی این جی او کھولتے ہیں تو فوراً لوگوں کی نظریں آتی ہیں کہ پتہ نہیں این جی او پتہ نہیں کتنے لوگوں سے پیسے لوٹ رہی ہوگی, کھسول رہی ہوگی. ایسا ہی. تو بلیک اینڈ وائٹ رہنا اور اپنے آپ کو صاف ستھرا شفاف رکھنا بڑا مشکل کام ہے. ہم نے اس کا طریقہ یہ نکالا کہ ہم نے کسی سے پیسے کوئی نہیں لیے. ٹھیک ہے, کیونکہ ہم رجسٹرڈ نہیں ہیں, ہمیں رجسٹر ہونے سے فرق بھی نہیں پڑتا, کیونکہ ہمارے کام میں رجسٹر ہونا نہ ہونا کوئی معنی رکھتا نہیں ہے. جو ہم کر رہے ہیں, نہ ہم کسی سے چندے لے رہے ہیں, نہ ہم کسی سے کچھ مانگ رہے ہیں, جو کر رہے ہیں اپنی مدد آپ کے تحت کر رہے ہیں. کیونکہ اب اس میں یہ ہے کہ سلسلہ یہاں سے شروع ہوا کہ جے ڈی سی کے ظفر عباس بھائی ہیں, جن سے کوارڈینیشن میں شہزاد رضا بھائی رہے ہیں, وہاں سے سلسلہ یہ شروع ہوا کہ جناب اب پاکستان شوبز فرنٹ کا میں ایک آپ کو جو مین مقصد ہے وہ یہ بتا دوں, چاہے وہ پاکستان میں جہاں جہاں شو بزنس کا کام ہوتا ہے, چاہے وہ ایکٹرز ہیں, چاہے وہ سنگرز ہیں, چاہے وہ ہمارے سپورٹنگ ایکٹرز ہیں, چاہے وہ میجر سپورٹنگ ایکٹرز ہیں, چاہے وہ ٹیکنیشینز ہیں, چاہے وہ اسپاٹ بوائز ہیں, چاہے وہ میک اپ آرٹسٹ ہیں, سب ہمارے لیے یکساں ہیں. اس کا ہمارا گروپ جو ہم نے اس کا پیج بنانے کے علاوہ ہم نے ایک گروپ پیج بنایا ہے, جس میں ہم نے اپنے اسپاٹ بوائے تک کو, یہ اسپاٹ بوائے میرے لیے میرے بھائیوں کی طرح ہے, ٹھیک ہے, تو ان کے لیے بھی یہ ہے کہ اگر کوئی غلطی یا کوئی زیادتی ان کے پاس ہوئی ہے تو فورم اوپن فورم ہے کہ اس اوپن فورم سے جا کے وہ اپنا مسئلہ کوئی بھی کسی کی توجہ اپنی طرف مبذول کرانا چاہتے ہو تو وہ توجہ مبذول کرا سکتے ہیں اور لائیو جا کے بات کر سکتے ہیں. تو ہمارے گروپ میں چھوٹے بڑے کا فرق ہم نے مٹا دیا ہے. وہاں سے پھر سلسلہ شروع ہوا ہے راشن کے اعتبار سے. اب راشن کے اعتبار سے ظفر عباس بھائی کو زندگی صحت کے ساتھ عطا فرمائے, اینڈ آئی لو جے ڈی سی فار دیئر کوآپریشن اینڈ فار دیئر لو جو انہوں نے آرٹسٹوں کو دیا ہے. جب یہ شہزاد رضا بھائی لے کے گئے ہیں اور انہوں نے بات کی ہے اور تو انہوں نے کیا کہا ہے وہ آگے یہ بتائیں گے کہ ظفر بالکل شہزاد رضا صاحب کی طرف آئیں گے. سر یہ فرمائیے گا کہ ایک بڑا مسئلہ فنکاروں کو ہر دور میں رہا ہے. مسائل کی فہرست ویسے تو بڑی طویل ہے, جس میں جو پروڈکشن ہاؤسز ہیں وہ ان کی ادائیگی نہیں کرتے, چیکس وغیرہ کا ایشو ہوتا ہے, یہ تو بہت سطحی مسائل ہیں.
لیکن اس کے علاوہ اور بہت سارے مسائل ہیں. اب ایسی کرٹیکل سچویشن میں کیسے میک شور کر رہے ہیں کہ ان تک پہنچا جائے, ان کو جو ہے فیسیلیٹیٹ کریں, راشن وغیرہ پہنچائیں اس وقت فی الوقت, لیکن آگے بہت سارے مسائل ہیں, اس کے اوپر آگے بات کریں گے. اس وقت کس طرح ان کو بیل آؤٹ کریں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیے عدنان نے, میں میرے بچوں کی طرح, چھوٹا بھائی نہیں کہوں گا میں, میرے بچوں کی طرح میں نے گودوں میں رکھا ہے. گریٹ فیملی سے تعلق ہے اس کا, اور بڑے محسنوں میں سے ہیں ان کے فادر. ان کا چھوٹا بھائی بھی بہت ہی گریٹ پرسنالٹی ہے, اور اس قابل ہیں یہ لوگ کہ لوگوں کے لیے اپنا آپ اگر لے آئیں سامنے تو بہت بڑی بات ہے. دیکھیے بات یہ ہے کہ تقویت جب ملتی ہے جب یہ احساس ہو جائے کہ ہمارے پیچھے بھی کوئی ہیں, بالکل ٹھیک, اور سامنے بھی ہماری مدد کے لیے ہیں, اس طرف بھی ہماری مدد کے لیے کھڑے ہیں, اس طرف بھی مدد کے لیے. اس وقت بہت سے لوگوں کی مدد کر رہے ہیں, تمام لوگوں کی, اس میں ہر طبقے کے لوگ ہیں. انہیں اس وقت زیادہ تر راشن کی ضرورت ہے, بالکل ٹھیک, بلکہ بس ہر طرح کی ضرورت ہے, ہر طرح کی مدد چاہیے ان کو. لیکن جے ڈی سی کا نام اس لیے, دیکھیے سیلانی والے کر رہے ہیں, عالمگیر والے کر رہے ہیں, الخدمت والے کر رہے ہیں, بڑی دوست ویلفیئر والے کر رہے ہیں, اور اس کو بھی ٹیکل کر رہے ہیں عمران رضا, اور مائی ہیلپ والے جو فنکار برادری ہماری وہ اس کو کر رہی ہے, نواب عالم صاحب اور فائق وغیرہ, اور بہت سے لوگ ہیں. لیکن جے ڈی سی کا نام میں اس لیے لے رہا ہوں کہ جے ڈی سی کا جو کرتا دھرتا ظفر عباس اور ان کی ٹیم جو انہوں نے بنائی ہوئی, تو اللہ تعالیٰ نے چنا ہے ظفر عباس کو, بالکل ٹھیک, کہ وہ مدد کے لیے نکل جائے. لیکن ظفر عباس کی جو ہیلپ کر رہے ہیں, جو اس کو سپورٹ کر رہے ہیں, جو اس کے پیچھے کھڑے ہیں, سائیڈ میں کھڑے ہیں, سامنے کھڑے ہیں, وہ طبقہ ابھی شامل زیادہ نہیں ہوا ہے, جو بہت فائنینشلی بڑے مضبوط ہیں, مخیر ہے, ابھی وہ شامل ہو رہا ہے آہستہ آہستہ. یہ وہ لوگ ہیں جو خود چھوٹا بڑا گفٹ دے کے ظفر کو آگے بڑھا رہے ہیں. سر جو کام ظفر جے ڈی سی کی طرف سے کر رہے ہیں, ہم سب کو یقین نہیں آتا. بالکل ٹھیک ہے. اچھا, اب ایک سوال یہ کیا جاتا ہے عموماً کہ ایک ایپیکس باڈی یہاں پر موجود ہے, آرٹس کونسل موجود ہے, وہاں پر لوگوں کا انتخاب بھی ہوتا ہے, الیکشن بھی ہوتا ہے, سارا پروسیس ہوتا ہے. ایسی ساری صورتحال میں جب کسی فنکار کے اوپر کرائسس آتے ہیں اور کوئی فائنینشیل کنسٹرین آتا ہے یا کسی قسم کا جو معاشی چیلنج اس کو آتا ہے, تو یہ باڈیز کہاں ہوتی ہیں, یہ اپنا کیا رول پلے کرتی ہیں؟ یہ صحیح وقت ہے پوچھنے کا, ذرا دیکھنے والوں کو پتہ چلے کہ وہ کیا کر رہے ہیں. آپ بہتر بات کر رہے ہیں اور بہترین بات کر رہے ہیں. دیکھیں وہاں احمد شاہ صاحب ہیں, جو میں سمجھتا ہوں, میں آرٹس کونسل کو فرام ویری بگننگ جانتا ہوں. ٹھیک ہے. احمد شاہ صاحب سے میری 40 سال پرانی دوستی ہے. جب یہ کوئی تعلق نہیں تھا, بس وہ ہمارا ڈرامہ دیکھتا تھا, لیکن فیملی بیک گراؤنڈ اس کا بڑا مضبوط رہا اور ہے. سر جب سے اس نے آرٹس کونسل کو سنبھالا ہے, تو آرٹس کونسل اس وقت سے بہت سنبھلا ہے, اور آج بھی وہ آرٹس کونسل کے لیے بہت زیادہ کچھ کر رہے ہیں. جب دیکھیں آپ آرٹس کونسل کو ویسے دیکھیں کہ وہ کس طرح پنپا ہے, تو اس کے پیچھے احمد شاہ نظر آئیں گے, ان کی ٹیم نظر آئے گی. کسی کے کام کو ایک دم نیگلیکٹ نہیں کر دینا چاہیے. کسی ایک مسٹیک یا کسی, مجھے تو خیر ان کی کوئی مسٹیک نظر نہیں آتی, لیکن پھر بھی اگر لوگ کہتے ہیں تو ہوگی. سر وہ بھی یہ آرٹس کونسل کی طرف سے انہوں نے بڑی مدد کرتے ہیں لوگوں کی, ان کے ایوارڈز میں, اس میں. لیکن اس وقت اسٹیج ہمارا جو ہے بڑا زبوں حال ہے. بالکل. تو وہ ان کو یہ ان سے پرابلم ہے کہ بھائی ہماری گورنمنٹ سے بات کریں, ہمیں وہ دلوائیں جو ہمارا حق ہے. بالکل ٹھیک ہے. اور گورنمنٹ کو واقعی دینا چاہیے, لیکن وہ بھی کوشش کر رہی ہے, احمد شاہ کی ٹیم پوری. تو دیکھیں اس وقت چاہیے فنکاروں کو بہت ٹینشن لوگوں کی. بالکل صحیح. اس وقت وہ سفید کالر لوگ ہوتے ہیں فنکاروں میں جو کہہ نہیں سکتے. بالکل ایسا ہی. اب یہ جو لوگ ہیں نا, ان کی جو بنائی ہے لاہور اور
कराची की जो आर्टिस्ट हैं सारे संजय मबीबी साहब है। अच्छा, सारे बड़े लोग हैं, रियाज मुनीर स्पेशली उनका ये वो इसके बानी हैं जी। और सर मदिया शाह छोटा नाम तो नहीं है, मीरा छोटा नाम नहीं है, वो जुल्करनैन हैदर हैं, रूबी अनम है, तकार ठाकुर हैं, अशरफ खान साहब, अल्ताफ मलिक साहब हैं, बीजी डिजाइनर हैं, बड़े यहाँ से सर देखिए वो सब गुलाम मुहीद्दीन तो अयूब खोसा साहब, कैसर खान निज़ामानी, ये सर वो लोग हैं जो एक पैर पे खड़े हो गए हैं। बिल्कुल ठीक है। अब मैं आपको एक बात बताऊं, देखिए अगर इस वक्त पूरी दुनिया की जो पोजीशन है वो कोरोना ने जी जी बहुत ही ज़्यादा अटैक करके उसको कमज़ोर करने की कोशिश की और कमज़ोर कर रहा है, ज़ाहिर है इसकी कोई दवाई नहीं है, बिल्कुल ऐसा ही, इस पे इसका कोई इलाज अभी तक वेपन नहीं ऐसा नहीं है जो इसको खत्म करे। एक वेपन है जी, एहतियात। बिल्कुल ठीक है। अच्छा, हमारी गवर्नमेंट, जो आपने एक सवाल किया था कि हमारी गवर्नमेंट अगर जो कह रही है तो हमें गवर्नमेंट की भी माननी चाहिए कि वो क्या कह रही है कि आप लोग ज़रा ये एहतियात कर लें, ये कर लें, वो करें, ज़रूर करें, लेकिन गवर्नमेंट का जो अगर फ़र्ज़ बनता है कि इन सब की हेल्प करें, इन सबको अपनी ऑन बोर्ड ले, इनको ऑन बोर्ड ले, उस नशिस्त पे रखें, बिल्कुल ठीक है, जिस नशिस्त पे उनकी हेल्प, क्योंकि ये मसाइल को समझते भी हैं और जानते भी हैं। इसकी निशानदेही भी यही लोग कर सकते हैं क्योंकि इनके अंदर जो बहुत सारे मसाइल हैं उसके बारे में। अब देखिए स्टेज की बात करूँगा जी जी। अच्छा, मैंने एक छोटी सी ब्रेक लेनी है, एक ब्रेक ले लेते हैं, ब्रेक के बाद जब वापस आते हैं इसके ऊपर, ठीक है जी। एक छोटी सी ब्रेक की तरफ जा रहे हैं, ब्रेक से जब वापस आएंगे तो गुफ्तगू का सिलसिला जारी रहेगा। आप देखते हैं हमारा प्रोग्राम। वेलकम बैक वंस अगेन। आप देख रहे हैं गुड मॉर्निंग कराची। ब्रेक पे जाने से पहले जी गुफ्तगू का सिलसिला जारी था। बड़े मौजूद मेहमान हमारे यहाँ पर मौजूद हैं, आर्टिस्ट की फलाह के हवाले से काम कर रहे हैं, सीनियर आर्टिस्ट हैं, अदनान जिलानी किसी तारुफ के मोहताज नहीं है। शहजाद रज़ा साहब एक तवील अरसे से वाबस्ता हैं टेलीविज़न स्क्रीन के साथ, और इस वक्त सबसे ज़्यादा ज़रूरत ये है कि जो फ़नकारों की फलाह के हवाले से तो हम बात करते हैं कि बहुत कुछ किया जाना चाहिए, हुकूमती सरपरस्ती की हमेशा से हम बात करते हैं, सबसे ज़्यादा जिसकी ज़रूरत है, लेकिन इस वक्त बड़ी गैर मामूली सूरत हाल है जिसके बारे में आपसे कुछ देर पहले भी बात हो रही थी और पिछले कई प्रोग्राम्स में बात हो चुकी है कि तमाम ही शोबों से ताल्लुक़ रखने वाले लोग इससे मुतासिर हैं। तो फ़नकारों की इस वक्त क्या सूरत हाल है, इस हवाले से आज बात करें। अदनान, ब्रेक पे जाने से पहले गुफ्तगू हो रही थी। अच्छा, एक मसला और भी है क्योंकि हमारा इंट्रैक्शन रहता है, बहुत सारी NGOs के लोग काम कर रहे हैं यहाँ पे, बहुत सारी ऐसी भी, जैसे आपने कहा कि हमें रजिस्टर्ड होने की ज़रूरत नहीं है, गैर रजिस्टर्ड तंजीमें भी बहुत सारी इस वक्त जो है वो सोशल मीडिया पे एक्टिव है, फ़नकारों की फलाह बहबूद के लिए काम कर रही हैं, तस्वीरें भी लगा रही हैं, राशन भी एक्सचेंज हो रहा है, सब कुछ हो रहा है। क्या इनकी कोई अहमियत है? क्योंकि फ़नकार बहुत सारे कंप्लेन करते हैं जी हमें तो इनसे कोई ताल्लुक़ नहीं है, ना हम इनको पहचानते हैं, फ़नकारों के नाम पर काम भी करते हैं, कहीं ना कहीं फ़ंड्स भी ले लेते हैं और फिर उसके बाद आगे पीछे हो जाते हैं। क्या इसके बारे में मैं सिर्फ एक बात अर्ज़ करूँगा कि जितने भी हमारे फ़नकार साथी काम कर रहे हैं उनकी मेहनतों पे, सलाहियतों पे कोई शुबा नहीं, पहली बात है। ठीक है। और इस वक्त ये मसला ये नहीं है कि वो कर रहा है या वो कर रहा है, ठीक है, कोई भी कर रहा है, कर रहा है, ठीक है, सो बिस्मिल्लाह। ठीक है। इस काम में, इस कॉज में जितने लोग आए कम है, चाहे वो जिस इदारे से काम करना चाहे, लेकिन करे ज़रूर। ये ज़रूरत हमें पेश क्यों आ रही, पहली बात तो ये सवाल तो ये बात है। बिल्कुल ठीक है, हमें ज़रूरत नहीं थी और हमें ज़रूरत थी कि ना होनी चाहिए थी, पड़ गई, लेकिन थी की बात कर रहा हूँ, सीखा इस्तेमाल किया। बात ये हुई कि जी बजट ट्रांसफ़र हुआ सिंध को या जो भी हुआ, ये हम उसमें मैं नहीं पढ़ना चाहता। ठीक है, मैं मुद्दे की बात करना चाहता हूँ। चाहे आपने 8 अरब दिए, 4 करोड़ दिए, चाहे 8,000 दिए, 4 लाख, ठीक है, आप कहते हैं, चाहे फेडरल हुकूमत कहती है, चाहे सिंध कहती है, हमारे से कोई ताल्लुक नहीं, ठीक है, मेरा सियासत से, पॉलिटिक्स से कोई ताल्लुक नहीं, मैं रखना चाहता हूँ। ठीक है जी जी। दूसरी चीज़ है और फनकार दूसरी चीज़। मैं इससे बहुत मेरी सब अर्ज़ ये है कि जब सवाल आता है कि जी हमारे पास कोई ऐसा सिलसिला नहीं बन रहा जिससे हम घर घर राशन पहुंचा सकें, ठीक है, हम लोगों को रिफैसिलिटेट कर सकें, ठीक है, मान लेते हैं, एक लम्हे को तस्वीर कर लेते हैं। मेरा सिर्फ एक मुद्दा, मैं एक सवाल, एक छोटी सी करता हूँ। जब आपकी यूनिवर्सिटी काउंसिल्स नहीं आते, आपके डिप्टी कमिश्नर्स हैं, आपके असिस्टेंट कमिश्नर्स हैं, उनके अंडर SDMs हैं,
above all, पोलियो के कतरे पिलाने की जो मुहिम शुरू होती वर्कर्स हैं है आपके तो पास, आपके वो वर्कर्स जो है घर घर पहुंचते हैं, उनके पास सारा आदाद शुमार मौजूद होता है कि किस घर में कितने अफराद हैं, किसको पोलियो के कतरे पिलाने हैं। आप उन टीमों की खिदमत क्यों नहीं हासिल करते भाई? एब्सोल्युटली ठीक। आपके पास देखिए बात है कि मशवरा देने वाले बहुत सारे हैं, लेकिन डिलीवर करने की वेल होनी चाहिए। डिलीवर जब करने की बात आती है, अब हम अपनी तरफ आते हैं। अभी तो सरसरी बात निकली थी कि जी हमारे पास ये नहीं कि हम किस तरह पहुंचाएं, नहीं जी आपके पास है, आप पोलियो की कतरे पिलाने वाली जो मुहिम लोग अफराद हैं, वो टीम है, उनसे रब्ता करें। आपके पास बहुत सारे लोगों की लिस्ट है, यूसी काउंसिल्स हैं, वो आपके पास हर चीज़ आपको मुहैया कर सकती है, आपके मोहल्ले का काउंसलर है, सारी चीज़ें हो सकती हैं, लेकिन उस पर इम्प्लीमेंटेशन किस तरह कराया जाए ये आप लोगों को पता होगा। कि मैं हुकूमत से कहूँगा आपसे ज़्यादा हम नहीं जानते। अब आते हैं हम यहाँ पे जी कि मिसाल के तौर पर हम जो सिलसिला ये हो हमारा भाई कि शहजाद भाई हो गए, मैं हो गया, 4 लोग और हो गए, मैं नाम गिनवाने नहीं बैठा हूँ अभी। ठीक है ठीक। हमें कहीं से राशन आता है, कहीं से कुछ आता है, और हमारे पर्सनल दोस्त हैं, हमने किसी से कुछ नहीं लिया अभी तक, चेक करना तो चेक कर ले, ठीक है। वहाँ से राशन इकट्ठा करके अब उसमें ENG के लड़के हैं, उसमें स्पॉट बॉयज हैं, मुझे चाय पिलाते हैं भाई हमारे दोस्त, बिल्कुल एसोसिएट डायरेक्टर्स हैं, डायरेक्टर्स ऐसे सफ़ेद पोश लोग हैं, गरीब लोग जो हैं जिनको हम गरीब कह रहे हैं। एक तो गरीब तबका वाकई है, बिल्कुल ठीक है, और एक वो तबका है वो जो सुबह है ना वो एक बेलचा लेके और खुरपी लेके यूं यूं बैठ जाता है, यूं यूं करता रहता है, बिल्कुल ठीक, यूं यूं करता है। मैंने कहा यार चलो चलो काम है करना है जगह पर, नहीं भाई काम नहीं करना, वो भाई काम है नहीं भाई, वो मैंने तो लेके क्यों बैठा हुआ राशन, तो राशन लेके बैठे। अब पता ही चला, मैंने 2-3 लोगों का जब इंटरव्यू किया ऐसे प्यार मोहब्बत से, वो कहते हैं सर हमारे पास 6 से 8 महीने का राशन पड़ा हुआ है। बिल्कुल ऐसा ही। राशन या खाना पीना या अजनास उन लोगों तक नहीं पहुंच पा रहा जो वाइट कॉलर है, ऐसे ही, जो ये भी नहीं कह सकता यार कि मेरे बच्चे के घर में दूध नहीं है। एग्जैक्टली, बिल्कुल ऐसा ही है। ये मसला है, बिल्कुल अदनान, बिल्कुल इनकी जो निशानदही है जो उन्होंने पॉइंट आउट किया है बिल्कुल दुरुस्त है कि यहाँ पर बहुत सारे लोग ऐसे हैं, ख़ासतौर पर फ़नकार बरादरी के अंदर। एक तो ये बड़ा आम सवाल है कि इसकी ज़रूरत ही क्यों पेश आ रही है, लेकिन अगर इस वक्त गैर मामूली सूरत हाल है भी तो फिर इस वक्त पॉइंट आउट करना और उनको आइडेंटिफाई करके उन तक डिलीवर करना ये एक बहुत बड़ा टास्क है इस वक्त। जी पाकिस्तान हमारा एक गरीब मुल्क है, बिल्कुल है, लेकिन हमने अपने खुद सरवाइव किया है और हम कोशिश अब भी कर रहे हैं कि हम सरवाइव करते रहें, लेकिन गरीब मुल्क है, भूख हमारे यहाँ है ऐसे ही, और हम उनका ख्याल करते हैं पूरे साल। बिल्कुल ठीक है सर, ये काम पूरे साल क्यों नहीं होता? हम ये काम पूरे साल करें। अभी जो इन्होंने जो शोबिज़ फ्रंट बनाई है ना, इसका मकसद भी इन्होंने यही रखा है कि हम पूरे साल इस चीज़ को लुक आफ्टर करेंगे, जिसकी चीज़ ज़रूरत है। बिल्कुल, आप साल के किसी भी टाइम पे कहीं चले जाएं लोग तो आपको नज़र आ जाएंगे कि ये इनके यहाँ शायद 2 वक्त से खाना नहीं खाया गया है, नहीं है ना है। तो इन चीज़ों का फनकार इसलिए फ्रंट पे आ जाता है कि वो लोगों की नज़रों में होता है। बिल्कुल, इसमें सफ़ेद कॉलर जो होते हैं वो कोशिश करते हैं कि नज़र में ना आए उस तरीके से जी, लेकिन वो उन लोगों को भी जानता है जो ज़रूरतमंद है। देखिए फ़नकार लोग सब कुछ होते हुए भी इस वक्त जैसे जाकिर मस्ताना, सलीम आफरीदी, परवेज़ सिद्दीकी, ये लोग मिलके, जाकिर मस्ताना की बेटी है ज़ैनब जी, उसकी NGO बनाई उन्होंने, नाम से वो करते रहते हैं। देखिए अप्रिशिएट करना चाहिए, बिल्कुल ऐसा ही वो करते रहते हैं। इस वक्त वो मैंने शूटिंग पे थे हमारे साथ जी, तो PTV की वो घर दामाद, तो सर जो उनको फ्री टाइम था ना वो लगे हुए थे, यार मुझे पैकेज बनाना है, रमज़ान पैकेज, मुझे वो चाहिए, खजूरें चाहिए, मुझे वो शरबत जो भी कुछ भी रमज़ान में ज़रूरत है। तो मैं ही देख रहा था, मैं कह रहा था कि यार अगर ये लोगों को मालूम हो कि इनके दिल में क्या क्या है, तो देखिए हम जो कुछ कर सकते हैं, हुकूमत के पास ताकत है और हुकूमत के पास हर किस्म की ताकत है, बिल्कुल ठीक है, पैसे की भी और हर तरह से फैसिलिटेट कर सकते हैं। हम सिर्फ इतना कहेंगे कि आर्टिस्ट हम अपनी बात, हम जाहिर है हम अपनी बात जी सामने करके हम सबकी हेल्प करने की कोशिश तो कर रहे हैं।
हुकूमत को चाहिए सबको देखते हुए फनकारों पे नज़र रखें। बिल्कुल ठीक है। देखिए बहुत ज़रूरतमंद है। अब बिल्कुल ही लेट डाउन हो के क्या उन्हें बताएंगे हम प्रॉब्लम में हैं, लेकिन उनको चाहिए उन लोगों से कांटेक्ट करें, उन NGO से कांटेक्ट करें, उस जो उन्होंने वेलफेयर्स बनाई हैं, ताकि इसलिए JDC के ज़फ़र और उनकी टीम इसलिए सामने है कि सर आप उनका सेटअप अगर देखें, एक चक्कर लगाइए। मैं कर चुका हूँ प्रोग्राम ज़फ़र के साथ, क्या ना आपने वो सेटअप, लोग बड़े बड़े सेटअप वाले कह रहे होते हैं, सर अल-खिदमत वाला बहुत बड़ा सेटअप है, बड़े काम करने वाले लोग हैं, सैलानी, आलमगीर, सर वो कहते हैं कि माशाल्लाह ये सेटअप होना चाहिए, यही सेटअप होना चाहिए। बिल्कुल ठीक है, इसको स्टैंडर्ड बनाना चाहिए और यही मॉड्यूल है जिसको फॉलो किया जाए और इस वक्त सबसे ज़्यादा। और किसी को मना नहीं करते सर, कोई ज़बान उन्होंने बिठा दी, किसी किस्म की कोई डिस्क्रिमिनेशन नहीं, कमेटियाँ बिठा दी हैं सर, हर किस्म, हर तो क्रिश्चियंस के भी वहाँ बैठे हुए लोग, वहाँ पर और जितने तबके लोग, बिल्कुल ठीक है, माइनॉरिटीज़ के जितने भी लोग हैं सारे, ताकि वो खुद फैसला करें कहाँ पर किस जगह कितनी ज़रूरत है। बिल्कुल ठीक है। अच्छा, अब एक मसला ये है कि दोनों से सवाल ये है कि हर जगह हम एक बात कर रहे हैं कि हेल्थ फैसिलिटीज़ होनी चाहिए, टेस्ट कंडक्ट करने चाहिए, सैनिटाइज़र के वगैरह से जो भी सहूलतें हैं वो देनी चाहिए। जैसे बुकला हमारी बरादरी है, उनके हवाले से प्रोग्राम किया कि कोर्ट्स के अंदर ही फैसिलिटी होनी चाहिए। फ़नकारों के हवाले से अब तक कोई इसके ऊपर कोई फ़ैसला हुआ है कि हम टेस्टिंग को जो है वो कंडक्ट करवा सकें? क्योंकि ये एक बहुत बड़ा मसला है कि बहुत सारे लोग जो है अभी पता चला, फैसल ईदी साहब अगले दिन जो है उनको भी कोरोना टेस्ट पॉजिटिव आया है, तो फ़नकारों की बड़ी तादाद यहाँ पे काम कर रही है, तो काफ़ी देर से जिनका इंटरेक्शन रहा है, लोगों से मिलना मिलाना रहा है, अभी तक इस बारे में कोई बात नहीं। अल्लाह माफ़ करे जी, बात हो रही है SOPs की या प्रिकॉशंस के लिए। यस सर, एक बात अर्ज़ करूँगा, शायद ये बात देखने वालों को शायद बुरी भी लगे, मायूब भी लगे, लेकिन जो मैंने महसूस किया है पर्सनली वो मैं शेयर कर रहा हूँ लोगों से। ज़रूरी नहीं कि आप लोग उससे मुत्तफ़िक़ हो। बिल्कुल ठीक। बात ये कि जब से हम पले बढ़े कराची में, हमने कराची का बंद कबाब भी खाया, हमने हलीम भी खाया, बिल्कुल ठीक, और हमने पता नहीं क्या अलम गलम खाया जो हमें खुद अंदाज़ा नहीं होता। इसका मकसद ये हम अलम गलम खाया कि कोरोना असर नहीं कर सकता। ऐसी बात नहीं है। शहजाद भाई ने बड़े प्यार में, बड़े अज़राए मजाक, बड़ी, लेकिन संजीदा बात ये सर बात है कि आप फिर भी देखें कि बाकी ममालिक के मुकाबले में तनासब देखा है पाकिस्तान का बहुत कम है। ठीक है, बाहर से आना, यहाँ से वहाँ जाना, ठीक है, वो ना चाहिए। अभी कल मैंने अपने इंस्टा पे भी, फेसबुक पे मैंने ये पेज पे मैंने ये अर्ज़ की है कि भाई आप फेडरल या सिंध, आप लोगों की जो जंग है वो तो जारी रहेगी, ठीक है, उसमें हम लोग तो नहीं जीत सकते भाई, और ना मैं जीतना आपसे। बिल्कुल ठीक है। बात ये कि फ़नकारों का जो रोज़गार है वो TV से, रेडियो से, इससे मुंसलिक है, ऐसे ही उसकी SOPs के साथ उनको अलाउ कीजिए काइंडली कि वो अपना काम कर सकें, काम शुरू कर सकें, इंडस्ट्रीज का और रिवाइवल की बात बाइज्जत तरीके से कर सके। हमें नहीं शौक है मांगने का भाई, काम करना चाहते अल्लाह पाक ने, मैं तो, मेरी तो कोई औकात नहीं भाई, मैं बड़ा छोटा सा आर्टिस्ट हूँ, शहजाद भाई जैसे और बहुत से लोग हैं जिनसे अल्लाह पाक बड़े बड़े काम देता है। भाई आप बड़े से बड़े इंडस्ट्रीज को घर बिठा देंगे तो जो अपनी फैक्ट्री ओनर जो है वो अपने मजदूरों की तनख्वाह नहीं दे पाएगा, फिर आखिर क्या होगा, फैक्ट्री बंद करनी पड़ेगी। बिल्कुल ऐसे। अभी जो नेक्स्ट कोरोना के बाद चैलेंज का आपको हमें सामना करना है वो एक, अल्लाह न करे, गॉड फॉरबिड्स, मेरे मुँह में खाक, वो है रिसेसिएशन। बिल्कुल ऐसे ही। बात यह है कि जब एक आदमी के पास खाने को रोटी नहीं तो वो रोटी छीनेगा, वो आटा छीनेगा, तो मैं ना चाहते भी हुकूमत का नाम मुँह पे आ जाता है, क्योंकि हुकूमत जिम्मेदारी है। बिल्कुल ठीक है कि आप लोग बार बार कह रहे हैं जी हमने इतना पैसा दे दिया भाई, आपने सेंट्रल गवर्नमेंट को दे दिया, बड़ी मेहरबानी, भाई नहीं पहुंचा। अच्छा, फनकारों मिसाल के तौर पर पहली बात तो है कि हमारी इंडस्ट्री को, चाहे फिल्म इंडस्ट्री कहते हैं पाकिस्तान फिल्म इंडस्ट्री, यस, पाकिस्तान शोबिज़ इंडस्ट्री, लेकिन इसको इंडस्ट्री का दर्जा ही नहीं दिया गया। अगर इंडस्ट्री का दर्जा दिया गया होता तो हमारे लिए भी तो ये जरूरत होती है, हमारे लिए भी कुछ ना कुछ पैकेजेस का ऐलान किया जाए। बिल्कुल ना, वक्त हमारे पास क्योंकि महदूद है, बहुत सारे मामला पर गुफ्तगू करनी, ये बात बिल्कुल दुरुस्त है कि इंडस्ट्रीज़ के रिवाइवल की बात हो रही है और हर जगह ये बात हो रही है कि एक SOPs तय किए जाएँ और काम शुरू किया जाए। इस वजह से ड्रामास वगैरह का जो काम है, जो शूटिंग्स है, वो भी सस्पेंडेड है सारी। शहजाद साहब कैसे इसको हुकूमत से बाकायदा को इस बारे में ऐलान करना चाहिए? मैं एक छोटी सी मिसाल दे के फिर मैं इस बात पे आ जाऊंगा। हमें ज़रूरत ये है, हुकूमत को भी ज़रूरत ये है, और सब जो कर रहे हैं मदद एक दूसरे की,
کہ ہم یہ مدد کو سارا پورے سال رکھیں. ٹھیک ہے. جیسے میرے چھوٹے بھائی ہیں عمران رضا, وہ ایک ادارے سے منسلک ہے, جنرل سیکرٹری وہ ہیں, TNI سے منسلک ہے, اس کے ہے کانٹینٹ ہیڈ ہے, پروڈکشن ہیڈ ہے. سر میں 20 سال چھوٹے ہیں مجھ سے, چھوٹا بھائی مجھ سے. سر میں نے اس کو دیکھا ہے کہ میں تو اس کو میں آئیڈیل سمجھنے لگا ہوں, کیونکہ وہ صبح اٹھتا ہے اور رات کو جب سونے کے لیے لیٹتا ہے تو کیلکولیشن یہ ہے کہ وہ کس کس کی مدد کی اس نے. ماشاءاللہ. تو وہ اگر جا رہا ہے بہت ضروری کام سے, تو راستے میں اگر کوئی ایکسیڈنٹ ہو گیا تو سر وہ رک جاتا ہے, یہ سوچے بغیر کہ مجھ سے کراس کوشچننگ ہوگی, وہ اس کو اٹھا کے سیدھا لے جاتا ہے اور اپنے ایفرٹس استعمال کر کے, یار اس کو دیکھو, اس کو. یا یہ کہ وہ سارا سال لوگوں کی ہیلپ کر رہا ہے کسی چیز سے بھی, پیسے سے, مورلی سپورٹ کر رہا ہے. سر ہمیں یہ ایک مثال دی, میں سب کو ایسا ہی بننا ہے. ٹھیک. اور جو عدنان کے والد صاحب جو قربان جیلانی سر, انہوں نے ایک یونین تھی شوبز کی سب سے بڑی, جی, اس کے ہیڈ تھے. جس طرح میں نے ان کو کام کرتے دیکھا تھا, وہ اس طرح ہمیں کام کی ضرورت ہے. بالکل ٹھیک ہے سر. ہم اصل میں ایک چھوٹی سی اور بات ہے کہ ہم فنکار جس دن ایک ہو گئے نا, سب کے لیے اکراس دا بورڈ یہ میسج ہے, سب کے لیے ایک ہو گئے نا سر, تو میں میری رائے ہے, میں ایک پاکستانی ہوں الحمدللہ, میری رائے یہ ہے کہ اگر ایک ہو گئے تو اس ملک کا پریسیڈنٹ بھی آرٹسٹ ہوگا, کیا کہیں, اس ملک کا پرائم منسٹر بھی آرٹسٹ ہوگا, اور پھر وہ تمام وہ درد جو اس کے دل میں ہے نا, بالکل ان کے لیے کام کر سکے گا. بڑی اچھی بات ہے. لاسٹلی آج کا دن بڑا امپورٹنٹ ہے. آج 22 اپریل کا دن ہے 2011 کو. آج بہت بڑی ہستی, بہت بڑی شخصیت پاکستان کی ٹیلی ویژن فلم کی, معین اختر صاحب ہم سے جدا ہوئے. آج ان کی برسی بھی ہے اور بڑی تیزی سے, میں نے سوچا تھا کہ جاتے ہی پہلے ہم طے بھی یہ تھا, لیکن وقت کی کمی کی وجہ سے وہ نہیں کر سکے. لیکن یہ بڑا عام موضوع ہے, تو آخر میں اس حوالے سے گفتگو مکمل نہیں ہوگی. اور یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے معین اختر صاحب کے ساتھ کام کیا, ان کو بڑے قریب سے دیکھا ہے, بہت اچھے سے اس کو جانتے بھی پہچانتے بھی تھے. تو ان کے بارے میں چند باتیں, کیونکہ وقت کی کمی ہے, بار بار یہ دہرا رہا ہوں. عدنان سے اس کا آغاز کریں گے. جی, معین انکل کے بارے میں اتنا کہوں کہ بچپن میں جس طرح ان کی گود میں کھیلے اس طرح ان کی گود میں بھی کھیلے. اور انہوں نے ایک جملہ مجھے کہا تھا, مجھے آج تک یاد ہے, مووی بنی تھی ہمسایہ ملک میں, تو اس میں ایک کردار دلیپ صاحب نے کیا تھا اور ایک کردار امیتابھ صاحب نے کیا تھا. تو ان کی ہمیشہ مجھے 8-10 دفعہ انہوں نے کہا کہ میری خواہش ہے کہ وہ دلیپ صاحب والا کردار میں کروں اور امیتابھ صاحب والا کردار تم کرو. کیا کہنا, تو میں ہنس کے ان کو ٹال دیتا تھا. لیکن بہت پیارا شخص, لوگوں کی مدد کرنے والا, اور میرے خیال میں وہ شخص جو باقی صدیوں میں پیدا ہوتے ہیں. ایسا ہی ہے. باقی شہزاد بھائی بہت اچھے. یس سر, میں نے معین صاحب نے ساتھ شوبز شروع کیا, انہوں نے میمکری شروع کی. جی جی. اور سر میں نے ریڈیو شروع کیا تھا. میں یہ سمجھتا ہوں کہ جیسے حکومت کرتے ہیں معین اختر, عمر شریف اور چند ایسے نام اور ہیں جو آپ کے پاکستان کو نقشے میں گہرا کر دیتے ہیں, رنگین کر دیتے ہیں, یہ وہ نام ہے. سر معین صاحب کی جو ایک گریسفل آدمی تھے, بالکل, ان کا کام بھی بڑا گریس کے ساتھ ہوتا تھا. ایسے ہی ایک چیز معین اختر صاحب نے دنیا میں جہاں جہاں کام, سر انڈیا سے کچھ پروگرام جیسے دلیپ صاحب کا شو ہو رہا ہے, راج کمار صاحب کا شو ہو رہا ہے, تو انہوں نے ایک شرط رکھ دی, سر انڈیا میں کم ہے لوگ, بالکل صحیح, انہوں نے شرط رکھ دی کہ اگر اس کو ہوسٹ کریں گے معین اختر تو یہ پروگرام میں جب آئیں گے. تو اب آپ یہ سوچئے کہ پاکستان کو کس لیول تک یہ لوگ اوپر لے گئے کہ وہاں کے یہ لوگ کہہ رہے ہیں اگر معین اختر صاحب ہوں گے تو سر بہت بڑی چیز. اور جس وقت گئے نا سر, جی, تو ہم سب ساتھ سیریل کر رہے تھے, اور سر وہ چلے گئے. تو انہوں نے, ان کے ڈرائیور کو پتہ تھا کہ انتظار ہو رہا ہے کہیں شوٹنگ پہ, تو وہ اس احکامات کے مد نظر جو دیا کرتے تھے ان کو, سیدھا آیا. تو سب کہنے آئے معین صاحب آ گئے, معین صاحب آ گئے, معین صاحب آ گئے. ایک پارکنگ ان کے لیے الگ ہوتی تھی, آگے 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 آگے, تو وہ آیا, بیٹھ یوں کھڑا ہو گیا. کہتے کہاں ہے معین صاحب, اچھا نہیں آئے بھی, اچھا چل, کہتے اب آئیں گے بھی نہیں. میں بھاولپور میں شوٹنگ کر رہا ہوں, گر گئے تھے.
बिल्कुल ऐसा। heard about मोइन साहब, सब हामिद साहब, हम लोग सब शूटिंग कर रहे थे भावलपुर के गांव में, और इरफान मोदी वाले की कॉल आई है, उससे बोला और शुक्र है मैं कोई पीछे जगह से गड्ढा था उसमें गिरे, बस अल्लाह ने बचा ली। लेकिन ये कि मोइन साहब इज़ अ वेरी वो लॉस है हमारा, बहुत बड़ा लॉस है। बिल्कुल मोइन साहब अल्लाह उनकी मग़फ़िरत करे, आमीन, क़ब्र को कुशादा करे, अच्छी जगह पे हैं, हमारा तो ये यकीन है, लेकिन बाकी अल्लाह जानते हैं। लेकिन हमारी दुआ ये है कि उनकी कब्र को पुरनूर करे नूर से अल्लाह, और जन्नतुल फिरदौस में आला तरीन मुकाम। आमीन। इसी बात के साथ जी इजाज़त आपसे चाहेंगे, प्रोग्राम का ख़त्म होगा। बातें बहुत सारी थी, बहुत तवील गुफ्तगू इसके ऊपर हो सकती है क्योंकि मसाइल बेपनाह हैं, बहुत सारी चीज़ों की निशानदही हो चुकी है, बहुत सारे मसाइल पे बात होना बाकी है। इंशाल्लाह फिर कभी मौका मिला तो ज़रूर सहमत देंगे अपने इन मुअज़्ज़ज़ मेहमानों को और इनसे जानने की कोशिश करेंगे कि सबसे कम इस शोबे के हवाले से बात होती है, जो मुश्किलात हैं इनकी, जो परेशानियाँ हैं सबके साथ हैं, लेकिन फ़नकार के साथ वैसे ही बहुत ज़्यादा मुश्किलात रहती हैं क्योंकि यहाँ पर अभी तक ये मुतालबा है कि जो इसको इंडस्ट्री का जो शोबेस है दर्जा दिए जाने की ज़रूरत है। और इसके अलावा और बहुत सारे मसाले हैं जैसे मैंने अर्ज़ किया, तो इसके ऊपर इंशाल्लाह ज़रूर एक नशिस्त रखेंगे क्योंकि आगे माह मुबारक अब आगाज़ होने जा रहा है। तो इंशाल्लाह आपसे जो है वो रमज़ान ट्रांसमिशन में मुलाकात होगी और बहुत सारे और मामलात हैं जिसके ऊपर गुफ्तगू करेंगे। आपके पैगामात मौसूल हो रहे हैं सोशल मीडिया के ज़रिए, आप हमें इसी तरह अपनी राय भेजते रहें। तो इंशाल्लाह नेक्स्ट टाइम जब प्रोग्राम शुरू करेंगे तो इस तरह और बहुत सारे दीगर मामलात हैं जिसके ऊपर ज़रूर गुफ्तगू करेंगे। यहाँ से आपसे इजाज़त लेनी होगी, अपना बहुत ख्याल रखिएगा। मोहम्मद यासिर को और हमारी पूरी टीम को दीजिए इजाज़त, अल्लाह के बाद।